अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी। तो मेरे प्यारे प्यारे स्वीट लिसनर्स, स्वीट एज़ शुगर, स्वीट एज़ हनी और कितनी तरह के स्वीट बताऊँ मैं। वैसे तो मैं मिठाई की दुकान में मौजूद तमाम स्वीट्स के नाम ले सकती हूँ, लेकिन फ़िलहाल इतना ही काफ़ी है, कुछ ज़्यादा ही मीठा हो जाएगा ना। तो जी जनाब, कहिए क्या हाल अहवाल हैं आप सबके, कैसे हैं आप सब। दुआ करती हूँ, उम्मीद करती हूँ कि आप सब बखैर व आफ़ियत हों। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप लोग पूछे चाहे ना पूछे, मैं बता देती हूँ कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अलबत्ता गला मेरा अभी भी गड़बड़ है। आप लोगों को सुनते हुए अंदाज़ा तो होता ही होगा, अगर आप लोग सुन रहे हैं तो अंदाज़ा हो जाता होगा। दरमियान में अक्सर जगह पर मैं अटक जाती हूँ या आवाज़ में तब्दीली आ जाती है, आवाज़ भारी सी हो जाती है। तो वो अभी यही वजह है कि गला पूरी तरह से ठीक नहीं हुआ है। बात करें कहानी की तो जनाब अभी तक कहानी काफ़ी इंटरेस्टिंग जा रही है, काफ़ी दिलचस्प है और काफ़ी हार्ट टचिंग भी है। और मुझे जो है वो सारा का किरदार बहुत अच्छा लग रहा है, ख़ास तौर पर जब वो अलिशबा को जवाब देती है। मतलब इंसान को इतना स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, अंदरूनी तौर पर उस पर कुछ भी बीते और वो किसी भी तरह से फ़ील कर रहा हो, लेकिन अपने आप को कमज़ोर साबित नहीं करना चाहिए उसको, ताकि सामने वाले को ये ना लगे कि वो जीत रहा है। उसको कभी इस खुशफ़हमी में मुब्तला मत होने दें कि वो आपसे जीत रहा है। चाहे आप अंदर से कितने भी कमज़ोर हों, कितने भी टूटे हुए हों, कितने भी दुखी हों, लेकिन सामने वाले पर ऐसे इंप्रेशन जाना चाहिए कि आपको कोई परवाह नहीं है। तो मुझे इस मामले में सारा का किरदार बहुत अच्छा लग रहा है कि वो जवाब दे देती है, वो बातें सुना देती है, वो चुप करके बर्दाश्त नहीं करती, वो अंदर ही अंदर जलती कुड़ती नहीं, वो रोती नहीं रहती बैठ के। वो जवाब देती है, वो अपने लिए स्टैंड लेती है, वो अपने तरफ उंगली करने वालों को जो है वो जवाब देना जानती है। तो ये किरदार मुझे इस हिसाब से उसका बहुत अच्छा लग रहा है। बाकी जो इमोशनल सीन्स हैं, जो भी कुछ चल रहा है, वो भी काफ़ी बेहतर है। उसकी वालदा की कहानी भी काफ़ी जो है वो दिलसोज किस्म की है। बढ़ते हैं नेक्स्ट एपिसोड की जानिब। तो जनाब नावल का नाम है इश्क, औरत और अनकबूत। मुसन्निफा है गुल अरबाब। किस्त नंबर 8। अरे आप यहाँ छुपी बैठी हैं और मैं सारे पार्क में आपको पागलों की तरह ढूंढ रहा हूँ। वलीद हसन उसके सर पर खड़ा हल्की सी डांट पिला रहा था। वो बिल आखिर अपने आप को समझाकर बज़ाहिर नॉर्मल नजर आने की कोशिश करते हुए उसे लेने पार्क आ चुका था। पार्क के नीम तारीख माहौल में चंद जोड़े एक दूसरे के करीब बेंचों पर बैठे सरगोशियों में महव नजर आए, जबकि ज्यादातर लोग जो अपने बच्चों के साथ यहाँ वक्त गुजारने आए थे अब शाम के ढलते साए देखकर वापस जा रहे थे। सारा निस्बतन पुरसकून गोशे में सर झुकाए बैठी अपनी हथेलियों को घूरे जा रही थी। वलीद हसन की आमद पर चौंक कर उसे देखा और हल्की सी मुस्कुराहट लबों पर फैलाकर बोली, मैंने आपको मना किया था कि मुझे लेने ना आए, मैं खुद ही आ जाऊंगी। लेकिन मिस्टर वलीद हसन, आप भी अजीब इंसान हैं। अच्छा बनने की कोशिश में आप अपनी नई नवेली दुल्हन को छोड़कर मुझे लेने आ गए। मुझे तो ये सोचकर हंसी आ रही है कि आपकी बीवी पर क्या गुजर रही होगी। अगर आप उनसे झूठ बोलकर नहीं आए तो फिर आज आपकी खैर नहीं है। हो सकता है कि आप जब वापस घर जाएं तो वो कमरे का दरवाजा ही ना खोले। वो उठते हुए शरारत से कहकर अपनी बात का रिएक्शन उसके चेहरे पर ढूंढ रही थी। वो बेतासुर चेहरे के साथ उसे घूरते हुए बोला, सारा बीबी, कुछ चीजें जैसी नजर आ रही होती हैं दरअसल वो ऐसी नहीं होती। कहीं कहीं हमारे देखने का अंदाज बहुत सरसरी होता है, हम उन चीज़ों को गहराई में जाकर नहीं देख पाते और कहीं कहीं अल्लाह ताला हमें आगही के अजाब से बचाने के लिए बेखबर रखता है। हम उसकी मसलहत को समझ नहीं पाते, लेकिन वो जो भी करता है हमारे भले के लिए ही करता है। सारा ने हैरानी से उसे देखा। वो आज मामूल से कहीं ज्यादा संजीदा नजर आ रहा था। मैं आपकी मुश्किल बातों का मतलब तो नहीं समझी, लेकिन इतना तो जान गई हूँ कि आपके चेहरे पर साफ लिखा है कि आपको किसी बात का शदीद पछतावा है। वो आज शायद पहली बार उसके चेहरे को गौर से देख रही थी और यह बात वलीद हसन ने भी महसूस कर ली थी। वो जरा सा नर्वस होकर उसे देखते हुए पूछ रहा था, सारा बेगम, मुझे भला किस बात का पछतावा हो सकता है। सारा ने देखा वह नजरें चुरा गया था। वलीद हसन ने गाड़ी का दरवाजा उसके लिए खोला तो वो हल्के फुल्के से अंदाज में बोली, गाड़ी की अगली सीट पर शायद मुझे नहीं बैठना चाहिए, क्योंकि अगर आदत पक्की हो गई तो आपके लिए बहुत बड़ा मसला बन जाएगा। क्योंकि मुझे पता है अलिशबा को इससे बहुत तकलीफ होगी और हमेशा से मैं तकलीफ सहने वालों में रही हूँ, तकलीफ देने वालों में से कभी नहीं रही। ऐसे लोग जब किसी को अनजाने में भी तकलीफ दे दें तो उन्हें बहुत पछतावा होता है। वो उसकी बात सुनकर भी दरवाजा खोले बददस्तूर खड़ा रहा तो उसे ना चाहते हुए भी अगली सीट पर बैठना ही पड़ा।
ایک بات میں نے بڑی شدت سے محسوس کی ہے کہ آپ شدید قسم کے ضدی انسان ہیں۔ ایسے لوگ غلط بات پر بھی محض اس لیے اڑ جاتے ہیں کیونکہ انہیں جو ٹھیک لگ رہا ہوتا ہے وہ ٹھیک ہی ہوگا۔ وہ آج اپنی پرانی روش پر لوٹی ہوئی تھی۔ آج آپ کچھ زیادہ ہی باتیں نہیں کر رہی؟ مجھے تو یوں لگ رہا ہے کہ وہ پہلی ملاقات والی لڑاکا سارا مجھے آج ہی فارم میں نظر آئی ہے۔ ولید نے گاڑی سٹارٹ کر کے اسے دیکھتے ہوئے کہا تو وہ کہا لگا کر ہنس پڑی۔ ارے ولید صاحب، آپ کی قریب کی نظر شاید بہت ہی کمزور ہے۔ ابھی تو الشبا سے نکاح کے بعد آپ کو اس میں بھی بہت سی ایسی چیزیں دیکھنے کو ملیں گی کہ آپ نے نہ کبھی سوچا ہوگا اور نہ ہی کبھی اس بات کا یقین آئے گا کہ کوئی انسان اتنا گہرا بھی ہو سکتا ہے۔ ابھی تو ابتدا ہے، آگے آگے دیکھیے کہ ہوتا کیا ہے۔ بس دل کو ذرا مضبوط رکھنے کی ضرورت پڑے گی۔ دیکھتے جائیے کہ کمزور دل حضرات الشبا کا وہ چہرہ برداشت کرنے کی طاقت نہیں رکھتے جو اس نے سب سے پوشیدہ رکھا ہوا ہے۔ اور مجھے نہیں لگتا کہ آپ کمزور دل کے آدمی ہیں، لیکن مجھے یہ بھی اندازہ ہے کہ آپ کا دل اتنا مضبوط بھی نہیں ہے کہ جتنا اس کام کے لیے ہونا چاہیے۔ وہ سامنے کے شیشے سے باہر دیکھتے ہوئے بول رہی تھی۔ ولید حسن نے اسے گھورتے ہوئے کہا، کیا ضروری ہے کہ آپ کی ہر بات الشبا سے شروع ہو کر اسی پر ہی ختم ہو؟ مجھے یوں محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے وہ صاحبہ آپ کے حواس پر چھائی ہوئی ہیں، اور مجھے یہ بھی اندازہ ہے کہ شاید سوتے میں بھی وہ آپ کو خواب میں آ کر ڈراتی ہوں گی۔ ارے آپ زیادہ خوش فہمی کا شکار نہ ہو۔ مجھے آپ کی بیگم سے ڈر ور نہیں لگتا، نہ میں ان میں اتنی طاقت ہے کہ وہ میرے حواس پر چھا جائیں۔ میں تو آپ کو خوش دیکھنا چاہتی ہوں۔ ایک حساس انسان کی حیثیت سے میں دوسروں میں خوشیاں بانٹنے کی قائل ہوں، اس لیے آپ کے چہرے پر ان کے ذکر سے جو شگفتگی اور تازگی جھلکنے لگتی ہے مجھے وہ بہت پسند ہے۔ میں نہ چاہتے ہوئے بھی بار بار ان کا نام اس لیے لیتی ہوں کہ آپ کا چہرہ کھل جائے۔ سچ کہوں تو مجھے مرجھائے ہوئے بے رونق دکھی لوگ بالکل اچھے نہیں لگتے۔ جب ایسے لوگوں کو دیکھتی ہوں کوشش یہ ہوتی ہے کہ ان کے چہرے سے دکھ کے سائے ہٹا کر خوشیوں کے رنگ مل دوں۔ اس کے یوں جتانے پر ولید نے حیرانی سے اسے دیکھا اور دل ہی دل میں سوچنے لگا، یہ لڑکی بھی کتنی بدگمان ہے، اسے تو خود سے ہی باتیں گھڑ لینے کی ماہر کہنا چاہیے۔ اپنی مرضی کے کرداروں کو لے کر اپنی پسند کا ڈرامہ بنانا تو کوئی اس سے سیکھے۔ وہ اس کی سوچوں سے بے خبر اپنی ہی دھن میں بولے جا رہی تھی۔ حالانکہ مجھے یوں لگتا ہے آپ کی اپنی شکل بالکل ایسی ہی ہے، مرجھائی ہوئی اور اداس۔ بلکہ کبھی کبھی تو آپ کی شکل پر بھول کر ہی ایک نظر ڈال لوں تو میرے اندر بھی دور تک اداسی پھیل جاتی ہے۔ میرے ہاتھوں میں بعض اوقات کھجلی ہوتی ہے کہ میں آگے بڑھ کر آپ کے اس باہر نکلے ہوئے پیٹ میں خوب گدگدی کروں اور آپ کو ہنسا دوں۔ اس بات پر وہ خود ہی یوں ہنس رہی تھی کہ جیسے اس خیال سے اسے گدگدی ہو رہی ہو۔ وہ بے خیالی میں ایک ہاتھ سے گاڑی چلاتے ہوئے دوسرے ہاتھ سے بے اختیار اپنا پیٹ ملنے لگا، لیکن سارا کے ہنسنے پر اسے اپنی بے اختیاری میں کی گئی حرکت کا خیال آیا اور جلدی سے ہاتھ کھینچ کر اپنے بال ٹھیک کرنے لگا۔ گھر قریب آ گیا تھا اور وہ اب اس سوچ میں پریشانی سے اسے دیکھ رہی تھی کہ وہ نئی نویلی دلہن کا سامنا کیسے کرے گی۔ کیا آپ کی بیگم گھر پر ہی ہے؟ ویسے یہ سوال تو کافی بے وقوفانہ سا ہے کیونکہ پہلے ہی دن وہ کہیں جا تو نہیں سکتی۔ اس کے اس سوال پر ولید کے لبوں پر ایک دھیمی سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ سارا جی، آپ کے چہرے پر لکھا ہے کہ آپ اس سے ڈرتی ہیں۔ وہ ولید کی اس بات پر ایک ٹھنڈی آہ بھر کر بولی۔ مجھے اس بات کا اعتراف کرنے میں کوئی جھجک محسوس نہیں ہو رہی کہ ہاں واقعی میں ان سے ڈرتی ہوں۔ مجھے کہنا تو نہیں چاہیے کہ آپ کو یقیناً برا لگے گا کہ آپ کی لاڈلی بیگم کے بارے میں ایسی بات کیوں کر رہی ہوں، لیکن ہاں ان جیسے لوگوں سے ڈرنا چاہیے کیونکہ وہ کسی لمحے کچھ بھی کر سکتے ہیں، وہ سب بھی جو آپ کے وہم و گمان میں بھی نہ ہو۔ وہ اس کے جواب پر پرسوچ انداز میں اسے دیکھتے ہوئے گاڑی کا دروازہ کھول کر باہر نکل آیا۔ یقیناً میں اتنا بے وقوف تو نہیں ہوں کہ ایک نیام میں دو تلواریں رکھوں۔ آپ بے فکر ہو کر یہاں رہیں کہ آپ کا اپنا گھر ہے، باقی لوگ اپنا کام کریں گے۔ ولید حسن کی اس بات پر سارا کا چہرہ کھل گیا۔ ٹھیک ہے، اب وقت ضائع مت کریں، مجھے اپنی جگہ پر پہنچا دیا ہے، اب آپ بھی اپنے اصل مقام یعنی کہ الشبا کے پاس جائیں۔ ان کے ساتھ کتنی زیادتی ہے کہ وہ آپ کا انتظار کر رہی ہوں گی۔ اس گھڑی اس کی پل میں تولا پل میں ماشا والی فطرت پر اسے الجھن ہونے لگی تھی۔ وہ سوچ رہا تھا شاید اس لڑکی کو خود اپنی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ الشبا سے نفرت کرتی ہے یا ہمدردی۔ بیچاری الشبا، اس نے ایک آہ بھری تو ولید حسن کا جی چاہا کہ اپنا سر دیوار سے ٹکرائے، لیکن پھر بھی وہ چپ چاپ وہیں لاؤنج میں ایک صوفے پر بیٹھ گیا۔ زیتون خالہ پلیز جلدی سے اچھی سی چائے بنا کر لائیں، آپ کی بہو کی بے سروپا باتیں سن سن کر سر میں شدید درد ہونے لگا ہے۔ وہ بھی سامنے والے صوفے پر گرنے والے انداز میں بیٹھ چکی تھی۔ سارے دن کی تھکن اور پارک میں بہت دیر تک بیٹھے رہنے سے کمر جیسے تختہ ہو رہی تھی، اسی لیے بے تکلفی سے پاؤں لمبے کر کے لیٹنے والے انداز میں بیٹھی ہوئی تھی۔
وہ دل ہی دل میں توقع کر رہی تھی کہ زیتون خالہ کی آنکھیں رو رو کر سوجی ہوئی ہوں گی اور وہ ہمدردی کے تاثرات چہرے پر سجائے اسے دیکھے گی اور شاید اس پر ترس بھی کھا رہی ہوں گی۔ لیکن وہ جب اندر آئی تو سارا کی سوچ کے خلاف کافی خوش اور مطمئن نظر آ رہی تھی۔ زیتون خالہ کی اس حرکت نے سارا کا دل دکھا دیا۔ بے شک اسے ترس کھاتی نظروں کی ضرورت نہیں تھی، لیکن اندر کہیں یہ خواہش موجود تھی کہ وہ اسے سینے سے لگا کر تسلی کے 2 بول ضرور کہیں گی، جس کی اسے ضرورت بھی تھی۔ مگر وہ تو دونوں کی طرف باری باری محبت بھرے انداز میں دیکھ کر مسکرانے لگی تھی۔ زیتون خالہ ان سے پوچھیں کہ آپ کی کون سی بہو بے سروپا باتیں کر کے سر دکھاتی ہے۔ اس کے یوں کہنے پر جہاں ولید حسن کے چہرے پر ہوائیاں اڑنے لگی تھی، وہیں زیتون خالہ حیرانی سے اس کے چہرے کی طرف دیکھنے لگی۔ ارے آپ دونوں یوں ہوک بنے کیا دیکھ رہے ہیں؟ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بہو نمبر 1 یا بہو نمبر 2؟ زیتون خالہ نے ناگواری سے اسے دیکھتے ہوئے کہا، ارے بیٹیا خدا خدا کرو، کیوں اس طرح کی باتیں منہ سے نکال رہی ہو؟ میں ایسی بدفعل دوبارہ آپ کے منہ سے نہ سنوں۔ اللہ میری بچی کو اس عذاب سے بچائے جسے سوکن کہتے ہیں۔ انہیں سارا کا انداز بہت برا لگا اور اپنی ناگواری کا اظہار بھی کر دیا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ انہیں کچھ اور کہتی، وہ مسلسل ناگواری سے بڑبڑاتی ہوئی چائے بنانے کے لیے چلی گئی۔ توبہ ہے، آج کل کی لڑکیوں کو تو کچھ خوف خدا نہیں، قبولیت کا لمحہ تو انہیں ڈراتا ہی نہیں، سمجھ ہی نہیں سکتی کہ سوکن کا درد کیسا ہوتا ہے۔ سارا حیرانی سے کبھی زیتون خالہ کو اور کبھی ولید حسن کو یوں دیکھے جا رہی تھی جیسے بزبان خاموشی پوچھ رہی ہو کہ کیا میں نے کچھ غلط کہہ دیا ہے؟ ایک بات کہوں آپ سے؟ وہ چائے کے سپ لیتے ہوئے اسے دیکھ کر بولا تو سارا سوالیہ انداز میں گھورنے لگی۔ میں جانتی ہوں، اب آپ مجھے یہ بتائیں گے کہ آپ نے زیتون خالہ سے یہ سب کچھ چھپا کر کیا ہے، کیونکہ آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ وہ الشبہ کو بالکل پسند نہیں کرتی۔ اس کے یوں کہنے پر ولید حسن نے اسے تیز نظروں سے گھورا اور بولا، میں نے کوئی دوسری شادی وادی نہیں کی، اور سچ کہوں تو میرا ایسا کوئی ارادہ بھی نہیں ہے۔ ایک ہی شادی سے میں نے کون سا سکھ پا لیا ہے جو میں دوسری شادی کرنے کے بارے میں سوچوں گا۔ ہمارے درمیان جو باتیں بھی ہوئی ہیں وہ سب مذاق تھا۔ بے شک اللہ تعالیٰ نے مرد کو 4 شادیوں کی اجازت دے رکھی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ مرد کے لیے یہ بھی لازم ہے کہ وہ ساری بیویوں میں کوئی تفریق نہیں رکھے گا، بلکہ سب کو ایک ہی طرح سے عزت اور محبت دینے کا پابند ہوگا۔ مجھے لگتا ہے کہ میں کبھی بھی انصاف نہیں کر پاؤں گا، اس لیے نہیں کہ میں مالی طور پر 2 عورتوں کو ایک ہی طرح کے حقوق دینے سے قاصر ہوں، بلکہ اس کی ایک اور وجہ ہے، اور وہ وجہ مجھے یقین ہے کہ میں اگر آپ کو بتا بھی دوں تو آپ کو اس پر اعتبار نہیں آئے گا، لیکن میں آپ کو پھر بھی بتا دیتا ہوں۔ وہ چپ ہو کر اس کے چہرے کے تاثرات دیکھنے لگا۔ اس کے چہرے پر حیرت اور بے یقینی نے پوری طرح قبضہ جمایا ہوا تھا۔ وہ جو صوفے پر لمبی لیٹی ہوئی تھی ایک دم اپنے بکھرے بالوں کا جوڑا بناتے ہوئے اٹھ کر بیٹھ گئی۔ سارا نے بے اختیار کچھ کہنے کے لیے لب کھولے، لیکن اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتی، ولید حسن نے بول کر اسے چپ کرا دیا۔ پہلے میں نے سوچا کہ یہ سب کچھ میں اپنے دل میں ہی رکھتا ہوں اور ابھی آپ کو یہ سب بتانے کا ٹھیک وقت نہیں ہے، لیکن پھر یہ خیال آیا کہ کیا خبر کس مقام پر زندگی کی شام ہو جائے اور میں کہیں دل کی ساری باتیں دل میں لے کر یہ دنیا چھوڑ ہی نہ جاؤں۔ وہ اپنی مخروطی انگلیوں سے صوفے کے کپڑے پر لائنز لگا رہی تھی۔ کیا آپ کو کوئی خطرناک بیماری لگ گئی ہے؟ یا کسی نے آپ کے نام کی سپاری کسی کرائے کے قاتل کو دے دی ہے؟ ولید حسن کا جی چاہ رہا تھا کہ اپنا سر پیٹ لے اور ایک بار نہیں 2 بار پیٹے، لیکن وہ بمشکل اپنی اس خواہش پر قابو پانے میں کامیاب ہوا اور ناگواری کو چھپا کر نارمل انداز میں بولا، پہلے تو مجھے آپ کی دماغی حالت خراب ہونے کا شبہ ہی تھا، لیکن اب مجھے لگتا ہے کہ میں نے یقین کو شبہ سمجھ کر غلطی کی ہے۔ آپ تو سراسر پاگل ہیں۔ اگر پاگلوں کے سینگ ہوتے تو یقیناً آپ 12 سینگی نہیں تو 14 سینگی ضرور ہوتی۔ وہ اس کی بات سن کر نہ سمجھنے والے انداز میں اسے دیکھنے لگی۔ اگر آپ ذرا سے سنجیدہ ہو کر میری بات سن لیں تو میری اگلی پچھلی ساری نسلوں پر آپ کا بڑا احسان ہوگا۔ اس کی بات سن کر وہ یوں گردن اکڑا کر اسے دیکھنے لگی جیسے کہہ رہی ہو، سناؤ اے غلام شہزادی، حضور آپ کی درخواست سننے کے لیے تیار ہے۔ وہ سیدھا اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر گمبھیر لہجے میں بولا، مجھے آج آپ کے سامنے یہ اعتراف کرتے ہوئے کوئی جھجک یا شرمندگی محسوس نہیں ہو رہی، اور آپ بھی میری ساری باتیں صاف صاف سننے کے لیے تیار ہو جائیں کہ سارا بی بی میں آپ کے سامنے یہ سچ بولنا چاہتا ہوں۔ مجھے یہ ڈر لگتا ہے کہ میں کسی بھی عورت کو اس قدر نہیں چاہ سکتا جس قدر میں اپنی پہلی بیوی کو چاہتا ہوں۔ وہ بڑے ہی نشیلے اور نرم لہجے میں اپنی بات ختم کر کے اس کے چہرے پر کوئی تاثر ڈھونڈنے لگا۔ وہ توقع کر رہا تھا کہ وہ اس بات پر کوئی ری ایکشن ضرور دے گی۔ اب اسے یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ جواب میں غصہ، ناگواری یا کوئی اور تاثر دے سکتی ہے، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہی اعتراف محبت سن کر کھل ہی جائے اور اس کے چہرے پر گلال پھیل جائے، حیا کی لالی سے وہ جوابی اظہار کر دے۔
وہ جانتا تھا کہ دنیا میں معجزے بھی ہوتے ہیں اور انہونیاں بھی، لیکن حیرت انگیز بات یہ ہوئی کہ اس کا چہرہ بالکل سپاٹ رہا، بس بڑی بڑی آنکھوں میں ہلکا سا تجسس نظر آنے لگا تھا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کی پہلی بیوی کوئی اور تھی، مطلب جسے میں دوسری شادی سمجھ رہی تھی وہ آپ کی دراصل تیسری شادی ہو سکتی ہے، اور جسے سارا زمانہ پہلی شادی کہہ رہا تھا وہ دراصل دوسری تھی۔ اس کے جواب نے ولید حسن کو ہکا بکا سا کر دیا تھا۔ وہ منہ کھولنے پر مجبور ہو کر اسے یوں دیکھ رہا تھا جیسے کوئی دیوانوں کو دیکھتا ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ اس کے سوال کا مطلب پوچھتا وہ جھٹ سے بولی، چلیں آپ کے یقین دہانے پر یہ تو مان لیتی ہوں کہ آپ نے آج شادی نہیں کی، لیکن مجھ سے پہلے آپ کی ایک عدد بیوی تھی اور میرے بعد بھی آپ نے ایک شادی کا وعدہ یا ارادہ کر رکھا ہے، مطلب میرے یعنی کہ سارا کے اور الشبہ کے علاوہ بھی کوئی عورت آپ کی زندگی میں ہے۔ وہ بڑی معصومیت اور سادگی سے اندازے لگا رہی تھی۔ ولید حسن نے اس کی معصوم اداؤں کو دیکھتے ہوئے دل ہی دل میں خود کو خوب لتاڑا۔ ولید حسن تم اس چھوٹی سی معصوم سیدھی سادی لڑکی کو سمجھ ہی نہیں پائے اور یوں ہی اتنی خوبصورت شادی شدہ زندگی کے دن فضول میں گنوا دیے۔ یہ لڑکی تو بہت پاکیزہ، بہت پوتر ہے، بالکل کسی بچے کی طرح سادہ سی، ہر چالاکی سے انجان۔ آپ نے میری بات کا جواب نہیں دیا۔ سارا کی آواز اسے سوچوں سے باہر کھینچ لائی۔ آپ کے بے وقوفانہ سوال کا جواب کیا دوں؟ اس کے جلے بھنے انداز پر وہ پرسوچ نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھنے لگی، ابھی تو آپ نے خود ہی یہ اعتراف کیا ہے کہ جتنا آپ اپنی پہلی بیوی کو چاہتے ہیں کسی دوسری عورت کو اتنا نہیں چاہ سکتے۔ میں تو سیدھا سیدھا آپ کی پہلی بیوی کے بارے میں پوچھ رہی ہوں کہ وہ کون ہے، اتنا حق تو میرا بنتا ہی ہے نا۔ وہ اب بھی کچھ نہیں سمجھی تھی۔ اب میں کیا کاغذ پر لکھ کر دوں کہ آپ ہی میری پہلی بیوی ہیں اور میں آپ سے اتنی محبت کرتا ہوں کہ کوئی دوسری عورت اس محبت کا ایک حصہ بھی مجھ سے نہیں لے سکتی، نہ کوئی عورت اتنی اہل ہو سکتی ہے کہ وہ میرے دل میں جگہ بنا سکے۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کر اس کے قریب کارپیٹ پر بیٹھ چکا تھا۔ سارا کے چہرے پر بے یقینی اور حیرانی کے تاثرات ایک بار پھر سے جم چکے تھے۔ میں واقعی نہیں سمجھی کہ آپ کہنا کیا چاہ رہے ہیں۔ وہ اب قالین سے اٹھ کر اس کے پاس صوفے پر بیٹھ چکا تھا۔ اپنے دونوں ہاتھوں میں اس کا دودھیا ہاتھ پکڑ کر نرم انداز میں سہلاتے ہوئے وہ ایک بار پھر بولا، دنیا کی سب سے بے وقوف لڑکی، میں تمہیں صاف لفظوں میں کہہ رہا ہوں کہ مجھے تم سے محبت ہے، اور محبت بھی بڑی شدت کی ہے۔ وہ اس کے لمس کا سرور اپنے رگوں پہ میں محسوس کر رہی تھی۔ اس کے لبوں پر ایک نرم سی مسکراہٹ پھیل چکی تھی اور گالوں پر سرخی صاف نظر آنے لگی تھی۔ ولید حسن اس کے چہرے کے بدلتے رنگوں سے لطف اندوز ہونے لگا تھا کہ وہ بول پڑی، ارے یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ قریب کیوں گھسے جا رہے ہیں؟ دور ہو کر بیٹھے اور پلیز میرا ہاتھ بھی چھوڑیں، ابھی زیتون خالہ آ جائیں گی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ اس بات کا کیا جواب دے، لیکن ولید حسن نے محسوس کیا کہ وہ اس کے مضبوط ہاتھوں سے اپنا نازک ہاتھ چھڑا نہیں رہی تھی۔ وہ سینے کی دیواریں توڑتی ہوئی اپنی دھڑکنوں کو آہستہ بولنے اور پرسکون رکھنے کی کوشش میں لگی ہوئی تھی اور بے خودی میں عجیب اول فول بولتی جا رہی تھی۔ ولید حسن کی بولتی ہوئی راز لٹاتی آنکھیں اسے اپنے وجود کے آر پار دکھتی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ کہنا چاہتی تھی، دیکھو یہ مذاق نہ کرو، اگر تم چند لمحوں بعد یہ کہہ کر ہنسنے لگو کہ یہ تو جھوٹ بولا ہے میں نے، یا یہ کہ دیکھو کیسے شدید بے وقوف بنایا ہے ایک پہلے سے بے وقوفی کی حد تک سادہ سی لڑکی کو، اگر یہ سب کرو گے تو کبھی معاف نہیں کروں گی۔ اس سے پہلے کہ دونوں میں سے کوئی کچھ بولتا، دروازے پر کھڑی ساکت سی الشبہ پر دونوں کی نظر پڑی۔ سارا نے محسوس کیا کہ غیر محسوس انداز میں ولید حسن نے اس کا ہاتھ چھوڑ دیا تھا، جیسے اسے ڈر ہو کہ اس طرح سارا کا ہاتھ پکڑنے سے وہ برا مان جائے گی۔ اس نے عجیب سی تمسخر بھری نظروں سے ولید حسن کی طرف دیکھتے ہوئے دل ہی دل میں سوچا، بس اتنا ہی دم تھا۔ شاید اس کی سوچ کا سایہ اس کی آنکھوں کی چمکیلی دھوپ کو سنبھلا گیا تھا، تبھی تو وہ اس سوال کے جواب میں نظریں چکا گیا، جیسے کہہ رہا ہو، مجھے تو تم نے لاجواب کر دیا ہے، میرے پاس اس سوال کا جواب نہیں ہے، میں مجبور ہوں۔ ارے آپ دونوں کو رومانس کے لیے بیڈ روم میسر نہیں جو یوں کھلے عام ایک دوسرے سے جڑے ہوئے بیٹھے ہو؟ کچھ شرم بھی ہوتی ہے، کچھ حیا بھی ہوتی ہے۔ الشبہ کے چہرے پر ناراضگی یا ناگواری کے تاثرات صاف پڑھے جا سکتے تھے۔ سوری مجھے اندر کچھ کام ہے، سارا نے اٹھتے ہوئے الشبہ کی طرف دیکھ کر معذرت خواہانہ انداز میں کہا۔ اب آپ ان کے پاس بیٹھ کر کھلے عام رومانس کر سکتی ہیں، کیونکہ ہم تو مستی کے مارے یہاں بیٹھ کر رومانس کر رہے ہیں، لیکن آپ کو تو بیڈ روم سچ میں میسر نہیں ہے۔ یہ جواب تو اسے دینا بنتا تھا، اس لیے وہ اس کی متغیر رنگت کو نظر انداز کرتے ہوئے اندر چلی گئی۔ الشبہ اب آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ وہ اسے بیٹھنے کا اشارہ کرتے ہوئے پوچھ رہا تھا۔ ہاں، آپ کی محبت میں آپ کی بیوی کی جلی کٹی سننے آ جاتی ہوں،
فی الحال تو برداشت کر رہی ہوں، لیکن جب برداشت کی طاقت ختم ہو جائے گی تو پھر موت کی مہربان آغوش میں پناہ لینے کی سوچوں گی۔ وہ اداس لہجے میں اپنی بات مکمل کر کے اس کے سامنے بیٹھ چکی تھی۔ اسی اثنا میں سارا چائے کا کپ اٹھائے پیچھے کھڑی ہو گئی تھی اور ساری بات بھی سن رہی تھی۔ ویسے علیشبہ جی، آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ موت کی آغوش ان لوگوں کے لیے مہربان ہوگی جو بہت چنے ہوئے لوگ ہوں گے۔ ہم گناہ گاروں کو تو نہ جانے کون کون سے ستم سہنے ہوں گے۔ موت کے آپ اس کے بھیانک روپ کے بارے میں سوچیں۔ اس کے یوں چبا چبا کر کہنے سے علیشبہ کے چہرے پر ناگواری کے تاثرات صاف نظر آنے لگے۔ آپ تو اپنے آپ کو بہت اعلیٰ ظرف کہتی ہیں سارا بی بی، اور اعلیٰ ظرف لوگوں کو دل رکھنے آتے ہیں۔ سچ کہوں تو یہ طنزیہ گفتگو آپ پر سجتی نہیں ہے۔ میری موت سے اگر آپ کو یا کسی اور کو خوشی ملتی ہے تو میں ابھی مرنے کے لیے تیار ہوں۔ علیشبہ نے افسردہ انداز میں بات مکمل کی تو سارا کو احساس ہوا کہ اس نے جذبات میں آ کر اس کا دل دکھا دیا ہے۔ عجیب قسم کے شش و پنج میں گرفتار تھی، اسے اپنی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا چاہتی ہے۔ کبھی تو اسے علیشبہ پر ترس آنے لگتا تھا اور کبھی اس پر شدید قسم کا غصہ آ جاتا تھا۔ اس وقت بھی اس کے روشن چہرے پر ندامت کا احساس صاف دکھائی دے رہا تھا۔ ارے میں تو آپ سے یہ پوچھنے آئی تھی کہ آپ چائے لیں گی یا کافی لاؤں؟ وہ شاید احساس ندامت کم کرنے کے لیے اس سے پوچھ رہی تھی۔ علیشبہ نے بھی ہلکی سی مسکراہٹ سے اسے کافی لانے کا کہہ دیا۔ ولید حسن حیرانی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ جو کام کرتی تھی وہ اور کوئی نہیں کر سکتا تھا۔ ابراہیم میں مرنا نہیں چاہتی۔ اس کے چہرے پر کھلے گلابوں کا رنگ پیلا تھا اور وہ ہمیشہ سے اس کے گالوں پر کھلتے سرخ پھولوں کا شیدائی تھا۔ دیکھو، تم اچھی طرح جانتی ہو کہ مجھے یہ پیلا رنگ تمہارے چہرے پر بالکل نہیں بھاتا۔ اپنے چہرے پر سرخ رنگ اور جسم پر ہر گھڑی مسکراہٹوں کے کھلتے گلابوں کا رنگین پیرہن سجائے رکھا کرو۔ وہ اس کے دل دکھانے والے جملے کو بالکل نظر انداز کرتے ہوئے بولا تو وہ اس کی چالاکی پر ہولے سے مسکرا دی۔ آخر کب تک اس تلخ حقیقت سے نظریں چرائیں گے؟ کبوتر نہ بنے۔ اگر بلی کا مقابلہ کرنے کی سکت اللہ نے نہیں دی تو آنکھیں بند کرنے سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ موت بلی بن کر حملہ آور ہونے کے لیے آ رہی ہے اور میں اچھی طرح سے جانتی ہوں کہ میری متوقع موت آپ کو اپنی زندگی کا اختتام لگ رہی ہے۔ حقیقت کو قبول کریں اور ڈاکٹر بن کر مسئلہ سمجھنے کی کوشش کریں۔ میں اس مسئلے پر آپ سے بات کرنا چاہتی ہوں، لیکن آپ مجھے چپ کروا دیتے ہیں یا میری بات سنتے ہی نہیں۔ مجھے آپ سے اور سارا سے بہت کچھ کہنا ہے، وہ ساری باتیں جو میرے بعد آپ دونوں کو حوصلہ دیں گی۔ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میرے مرنے کے بعد بے شک مجھے بھولیے گا نہیں، لیکن ایک خوبصورت یاد بنا کر دل کے کسی ایک کونے میں چھپا دینا۔ میری یادوں کی سیاہی سے اپنی زندگی تاریک نہ کیجیے گا۔ مجھے کبھی بھی موت سے اتنا ڈر نہیں لگتا تھا جتنا اب لگ رہا ہے، کیونکہ میں جانتی ہوں آپ کی اور سارا کی زندگی میں میری کیا اہمیت ہے۔ میں اپنے لیے نہیں ڈر رہی بلکہ آپ دونوں کے لیے ڈر رہی ہوں۔ شگفتہ کی آواز بھیگ چکی تھی، آنکھوں کا پانی شاید عمر بھر رو رو کر خشک ہو چکا تھا، اس لیے ہلکی سی دھندلاہٹ اس کی آنکھوں میں بغور دیکھنے سے نظر آ رہی تھی۔ انسانی تاریخ میں شاید یہ واقعہ پہلا ہوگا کہ ایک انسان کے مرنے سے دوسرا انسان بھی مر جائے گا۔ وہ خلاؤں میں گھورتے ہوئے بولا تو شگفتہ نے اس کے منہ پر بے ساختہ ہاتھ رکھ دیا۔ میں نے تاریخ کی کتابوں میں پڑھا ہے کہ مغل بادشاہ بابر نے اپنے لاڈلے بیٹے کی خطرناک بیماری میں جب بڑے بڑے حکیموں نے اسے جواب دے دیا کہ یہ اب نہیں بچ سکتا، تب روتے ہوئے یہ دعا مانگی تھی کہ اے اللہ، اگر جان کے بدلے جان قبول ہو تو میں ظہیر الدین بابر اپنی جان اور زندگی اپنے فرزند ہمایوں کی جان کے عوض پیش کرتا ہوں۔ اور جانتی ہو اسی شام ہمایوں کا بخار اتر گیا اور بابر دن بہ دن کمزور ہونے لگا اور پھر کچھ عرصے میں ہی وہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ میں تاریخ کا یہ سچا واقعہ جب بھی پڑھتا تھا تو مجھے بہت حیرت ہوتی تھی کہ کوئی کسی کو، چاہے وہ اپنی اولاد ہی ہو، اتنا عزیز کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ اس کی زندگی کے بدلے اپنی زندگی دے سکے۔ لیکن آج جب میری کل کائنات میرے ہاتھوں سے نکل رہی ہے، مجھے شدت سے یہ احساس ہو رہا ہے کہ کچھ رشتے ایسے ہوتے ہیں جن کے لیے انسان اپنی زندگی بھی قربان کر سکتا ہے۔ میرا دل چاہتا ہے کہ میں تمہارے پلنگ کے گرد چکر لگاتے ہوئے یہ الفاظ تیز تیز کہوں کہ اے اللہ، میں ابراہیم اپنی بیوی اور اپنی محبت شگفتہ کی زندگی کے عوض اپنی زندگی دینے کے لیے تیار ہوں۔ میرے خدا اسے بالکل صحت یاب کر دے اور اس کے بدلے میری زندگی لے لے۔ ابراہیم کے دونوں ہاتھ دعا کے انداز میں پھیلے ہوئے تھے اور اس کا چہرہ آنسوؤں سے تر تھا۔ شگفتہ اسے دکھی انداز میں دیکھتے ہوئے دل ہی دل میں سوچ رہی تھی، حیرت ہے کہ کوئی مرد مجھ جیسی معمولی عورت کے لیے یوں اپنی زندگی بھی دے سکتا ہے اور اپنی مردانگی کو ایک طرف رکھ کر یوں آنسوؤں سے رو بھی سکتا ہے۔ ابراہیم، خدا کے لیے آپ ایسی باتیں نہ کریں، میری زندگی تو یوں ہی عام سی ہے۔ آپ جیسے لوگ تو انسانیت کے لیے ایک انمول تحفہ ہوتے ہیں۔
میں اگر نہ رہوں تو سوائے آپ کے اور سارا کے کسی کو کوئی فرق نہیں پڑے گا، لیکن خدا نہ کرے اگر آپ کو کچھ ہو گیا تو بہت سے دکھی لوگوں کی زندگی سے امید کا روشن ستارہ مایوسیوں کی رات میں کہیں گم ہو جائے گا۔ اللہ آپ کو بہت لمبی زندگی دے تاکہ دکھی لوگوں کی زندگیوں سے درد کے ناسور کاٹ کر پھینکتے رہیں۔ شگفتہ کے آواز و انداز میں محبت ہی محبت تھی۔ ابراہیم صوفے پر بیٹھا ہوا تھا اور شگفتہ نے اس کے کندھے پر سر رکھ کر اطمینان سے اپنی آنکھیں موند لی تھی۔ وہ دونوں دھیمی آواز میں علاج کے لیے باہر جانے کی پلاننگ کر رہے تھے۔ ابراہیم اسے اس کی صحت کے بارے میں تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے۔ وہ شگفتہ بڑی ہمت سے مسکراتے ہوئے سب سن رہی تھی۔ وہ اس لمحے کے حسن کو محسوس کرتے ہوئے دل ہی دل میں دعا مانگ رہی تھی کہ یا خدا یہ لمحے طویل ہو جائیں، اتنی طویل جدائی انتظار کرتے کرتے تھک کر کہیں اور چلی جائے، کسی اور کا درد کھٹکھٹانے لگے، اور خدا کرے کہ کوئی بھی اس جدائی کے لیے اپنا در وا نہ کرے اور یہ بھٹکتی رہے، دروازے کھٹکھٹاتی رہے، کیونکہ جو اپنے لیے مجھے پسند نہیں وہ کسی دوسرے کے لیے بھی نہیں چاہوں گی۔ تم بالکل بھی فکر نہ کرو، میں تمہارے علاج کے لیے اپنا سب کچھ داؤ پر لگا دوں گا۔ ابراہیم اس کے ہاتھ کو اپنے دونوں ہاتھوں کے درمیان رکھ کر سہلاتے ہوئے محبت بھرے لہجے میں کہہ رہے تھے۔ شگفتہ اس کی بات سن کر مسکرانے لگی۔ بے شک ابراہیم، جو شخص میرے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کرتے ہوئے نہیں گھبراتا، میں جانتی ہوں وہ اپنا سب کچھ میرے اوپر وارنے کے لیے ہر گھڑی تیار ہی ہوگا۔ ابراہیم اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولے، زندگی سے یہی گلہ ہے مجھے کہ تو بہت دیر سے ملا ہے مجھے۔ ایسے وقت میں جب آدھے سے زیادہ بال سفید ہو چکے ہیں اور جسم کمزور پڑنے لگا ہے تو تم ملی ہو۔ سوچتا ہوں کہ تم کچھ سال پہلے مجھے کیوں نہ ملی۔ نصیب نے ہمیں ان لمحات میں ایک دوسرے سے ملوانا تھا جب ہم سہارا بن سکیں ایک دوسرے کا۔ میں تو بالکل اکیلی ہو گئی تھی سارا کی شادی کے بعد، اور آپ بھی اکیلے ہی ساری زندگی تنہائی سے لڑتے رہے ہیں۔ اب ہم دونوں کو کم از کم اللہ اتنا موقع دے کہ ہم ایک دوسرے کی تنہائیوں اور جدائی کے درد کا کچھ ازالہ کر سکیں۔ شگفتہ کی دعا پر ابراہیم نے آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے آمین کہا اور اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے بڑے پیار سے بولے، چلو میں تمہیں شعروں میں کچھ سناتا ہوں۔ تمہیں ہمیشہ یہی گلہ رہتا تھا نا کہ مجھے شاعری سے کوئی دلچسپی نہیں اور میں کافی بدذوق ترین انسان ہوں۔ تمہارے جانے کے بعد ایک معجزہ یہ بھی ہوا تھا کہ مجھے شعر و شاعری سے دلچسپی ہو گئی تھی۔ ہر اداس شعر مجھے اپنے دل کی آواز لگتا تھا۔ میں نے اپنی ڈائری میں بہت سی ایسی نظمیں اور غزلیں تمہاری جدائی میں لکھی ہیں، تم اگر انہیں پڑھ لو تو حیرانی سے کچھ کہہ بھی نہیں سکو گی۔ بے شک یہ شاعری میری نہیں ہے، لیکن یہی کیا کم ہے کہ دوسروں کی شاعری ڈھونڈ کر پڑھی ہے اور پھر اپنے حال کے ساتھ جو بھی نظم یا غزل موزوں لگی ہے اس خیال سے محفوظ کر لی کہ کبھی تو زندگی میں شگفتہ ملے گی اور میں اسے یہ سب سنا کر حیران کر دوں گا۔ شگفتہ نے مسکراتی ہوئی آنکھوں سے انہیں دیکھ کر پوچھا، چلیں آپ کی وہ ڈائری تو جب مجھے ملی میں پڑھ کر آپ کے ذوق کا اندازہ لگا لوں گی، لیکن ابھی میرا دل چاہ رہا ہے کہ آپ مجھے حسب حال کچھ زبانی سنائیں۔ اس کی فرمائش پر ابراہیم نے ہنستے ہوئے کہا، یار تم نے تو مجھ سے بہت ساری امیدیں لگا لی ہیں، میں کوئی شاعر تو نہیں کہ زبانی تمہیں اپنا کوئی کلام سنا سکوں۔ ہاں کل پرسوں موبائل میں ایک خوبصورت کلام محفوظ کیا تھا کہ تمہیں سناؤں گا، وہی سناتا ہوں۔ ابراہیم صاحب نے جیب سے اسمارٹ فون نکالتے ہوئے کہا تو شگفتہ شوخی سے بولی، ارشاد ارشاد۔ مجھے اس نظم کا عنوان بہت اچھا لگا تھا اس لیے پوری نظم پڑھی تھی۔ اپنی آنکھوں پر چشمہ جماتے ہوئے وہ بولے تو شگفتہ نے اشتیاق بھرے انداز میں کہا، میں ہمہ گوش ہوں۔ بڑھاپا خوبصورت ہے، کسی کو آپ کے بالوں کی چاندی سے محبت ہو، کسی کو آپ کی آنکھوں پہ اب بھی پیار آتا ہو، لبوں پر مسکراہٹ کے گلابی پھول کھل پائیں، چبی کی جھریوں میں روشنی سمٹی ہو تو بڑھاپا خوبصورت ہے۔ شکن آلود ہاتھوں پر دمکتے ریشمی بوسے، سعادت کا عقیدت کا تقدس کا حوالہ ہوں، جوانی یاد کرتا دل اداسی کا سمندر ہو، اداسی سمندر میں کوئی ہمراہ تیرے تو بڑھاپا خوبصورت ہے۔ ذرا سا لڑ کھڑائیں تو سہارے دوڑ کر آئیں، نئے اخبار لا کر دیں پرانے گیت سنوائیں، بصارت کی رسائی میں پسندیدہ کتابیں ہوں، پرندے ہوں شجر ہوں تو مہکتے سبز موسم ہوں، بڑھاپا خوبصورت ہے۔ پرانی داستانیں شوق سے سنتا رہے کوئی، محبت سے دل و جاں کی تھکن چنتا رہے کوئی،
ذرا سی دھوپ میں حدت پڑے تو چھاؤں مل جائے، برستے بادلوں میں چھتریاں تن جائیں سر پر تو بڑھاپا خوبصورت ہے۔ جنہیں دیکھیں تو آنکھوں میں ستارے جگمگا اٹھیں، جنہیں چومیں تو ہونٹوں پر دعائیں جھلملا اٹھیں۔ جہاں رشتوں کی دولت سے اگر دامن بھرا ہو تو رفیق دل شریک جاں برابر میں کھڑا ہو تو بڑھاپا خوبصورت ہے، بڑھاپا خوبصورت ہے۔ وہ مسحور سی نظم سنتی جا رہی تھی، اس کی آنکھوں کے فرش شدت جذبات سے گیلے ہو گئے تھے، اور نظم ختم ہوتے ہی جب ابراہیم نے اس کی طرف داد طلب نظروں سے دیکھا تو شگفتہ نے اپنا سر اس کے کاندھے پر رکھ کر آنکھیں بند کر لیں۔ وہ مندی ہوئی آنکھوں سے اس لمحے کی حسن اور گداز میں کھو گئی تھی۔ وہ بیڈ کے ایک کونے میں لیٹی ہوئی تھی۔ ولید حسن حسب معمول صبح صبح ہاسپٹل جا چکا تھا۔ زیتون خالہ ایک دو بار اسے اٹھانے کے لیے آئی تھی، لیکن سارا نے خود کو سوتا ہوا ظاہر کرنے کے لیے آنکھیں موند کر سونے کی اداکاری کی۔ وہ رات سے مسلسل ایک لمحے کی قید میں تھی۔ وہ لمحہ کبھی تو اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ بن کر پھیل جاتا تھا تو کبھی اس کے گالوں پر سرخی بن کر رنگ بکھیرنے لگتا تھا۔ ابھی اس کی آنکھیں سپنے دیکھنے کے لیے تیار ہوتی، تبھی الشبہ سمندر کی ایک تیز لہر کی طرح اس کی آنکھوں کے ساحل سے ٹکرا جاتی۔ اسی ساحل پر سپنوں کے ریتلے محل بڑے غرور سے سر اٹھائے پانی کو دیکھتے ہوئے کہتے تھے، اگر تم میں دم خم ہے تو ہمیں بکھیر کر دکھاؤ۔ تب وہ لہر دبے پاؤں آ کر سپنوں کے ان محلات کو تہس نہس کر دیتی۔ تم بھی بہت بڑی بے وقوف ہو سارا بی بی، نہ جانے اس شخص نے کس وجہ سے یہ سب کہا، طنز میں یا مذاق میں یہ بات کہی، اور تم نے اسے سچ سمجھ کر سپنے دیکھنے شروع کر دیے۔ چھوڑو، اس نے جو بھی کہا اسے بھول جاؤ، بھلی چنگی آرام سے گزر رہی ہے، کیوں خود کو روک لگاتی ہو؟ وہ فیصلہ کن انداز میں اٹھی اور اپنے ریشمی بالوں کو سمیٹتے ہوئے باہر نکل آئی۔ بہو رانی، آج تو آپ بہت دیر تک سوئیں۔ وہ ناشتے کا کہنے کے لیے کچن کے دروازے میں ہی کھڑی تھی کہ پیچھے سے زیتون خالہ کی آواز سنائی دی۔ جی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں تھی، اس لیے رات کو صحیح سے نیند نہیں آئی۔ اس کی وضاحت پر زیتون خالہ نے اسے معنی خیز انداز میں دیکھتے ہوئے کہا، آپ تو سر شام ہی اپنے بیڈ روم میں گھس گئی تھی۔ آدھی رات تک تو وہ کل موہی ولید بیٹے کے ساتھ بیٹھ کر کہے لگاتی رہی اور میرے سینے پر سانپ لوٹتے رہے۔ ہاں اور سنو، درمیان میں کبھی کافی اور کبھی چائے کی فرمائشیں الگ ہو رہی تھی اس کالے منہ والی کی طرف سے۔ چائے کا پانی رکھتے ہوئے مسلسل بول رہی تھی، جبکہ سارا کچن کے دروازے میں کھڑی ان کی پیٹھ کو گھورتے ہوئے عجیب سی کیفیت میں یہ سب سن رہی تھی۔ دیکھ لو بہو رانی، میں آپ کو بار بار یہی بات کہہ رہی ہوں کہ اس کل موہی سے جان چھڑائیں اور ولید بیٹے کو اس چالاک اور سازشی لڑکی کے چنگل سے نکالنے کی کوشش کریں۔ آپ کی بار زیتون خالہ نے انڈا پھینٹتے ہوئے اس کی خاموشی کو نوٹ کیا اور پلٹ کر بغور اس کے چہرے کو دیکھنے لگی۔ آپ منہ سے بولو یا نہ بولو، لیکن میں خود ایک عورت ہوں، میں اچھی طرح سے جانتی ہوں کہ آپ کے دل پر کیا گزر رہی ہوتی ہے جب وہ باہر بیٹھ کر آپ کے گھر میں آپ ہی کے شوہر کے ساتھ آدھی رات تک گپ شپ کرتی رہتی ہے۔ وہ بنا کوئی جواب دیے خاموشی سے باہر نکل کر ڈائننگ ٹیبل کی کرسی پر بیٹھ چکی تھی۔ اس کا سر جھکا ہوا تھا اور آنکھیں پر سوچ انداز میں اپنے ہی چمکیلے ناخنوں کو گھور رہی تھی۔ ناشتے کی ٹرے لیے وہ قریب ہی کھڑی تھی۔ آپ بتائیں کہ مجھے کیا کرنا چاہیے؟ وہ خود پر قابو پا کر چائے کا گھونٹ بھرتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ ہائے میں قربان اپنی بہو کے، آج پہلی بار مجھے لگا کہ ولید بیٹے کی دلہن کو ان کی پرواہ ہے۔ وہ بے ساختہ اس کی بلائیں لینے لگی۔ دیکھو بیٹا، میری بات سمجھنے کی کوشش کرو، ہمارا بیٹا بہت اچھے کردار کا ہے، اس کا اس سارے قصے میں کوئی قصور نہیں ہے، بس یہ چڑیل ہی اس کے پیچھے لگی ہوئی ہے۔ آپ ایسا کرو کہ جب بھی یہ آئے آپ درمیان میں بیٹھی رہو، اس کو ولید بیٹے کے ساتھ تنہا بیٹھنے کا موقع بالکل نہ دو۔ وہ اسے سمجھا رہی تھی۔ لیکن مجھے یہ اچھا نہیں لگتا کہ میں ان دونوں کے درمیان میں ہڈی بن کر بیٹھ جاؤں۔ وہ دونوں آپس میں دوست ہیں، میں ان کے اس رشتے کے درمیان دیوار نہیں بن سکتی۔ جب آپ دو لوگوں کے درمیان دیوار بن جاتے ہیں تو آپ کو توڑ کر آپ کے اندر کھڑکیاں بنا لی جاتی ہیں۔ اسی لیے مجھے دیوار بننا پسند نہیں ہے، کیونکہ میں ٹوٹنا نہیں چاہتی۔ سارا کے لہجے میں بے بسی تھی۔ ارے یہ آپ کا حق ہے، اور یہ حق اللہ اور اس کے رسول نے دے رکھا ہے۔ اپنی کسی قیمتی چیز کی حفاظت آپ خود نہیں کرو گی تو وہ چیز ضرور چوری ہو جائے گی، کیونکہ قیمتی چیزوں کی ضرورت ہر انسان کو ہوتی ہے، چاہے وہ امیر ہو یا غریب۔ زیتون خالہ کی پوری کوشش تھی کہ وہ اس گھر سے الشبہ کو ہمیشہ کے لیے نکال دے۔ لیکن ولید کوئی چھوٹے بچے تو نہیں ہے کہ انہیں میں سمجھاؤں۔
یہ بات تو ہر شخص سمجھ سکتا ہے کہ بیوی اندر کمرے میں اکیلی لیٹی ہوئی ہے اور شوہر باہر پرائی عورت کے ساتھ ہنسی مذاق میں وقت گزار رہا ہے۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی یہ جملہ بول گئی۔ اسے اپنے آپ پر حیرت ہو رہی تھی کہ وہ بالکل روایتی بیویوں کی طرح بول رہی ہے، لیکن اپنے آپ پر اس کا اختیار اس لمحے جیسے ختم ہو چکا تھا۔ ایک بات بتاؤں آپ کو؟ وہ رازدارانہ انداز میں اس کے قریب ہو کر پوچھنے لگی۔ جی ضرور بتائیں، وہ سوالیہ انداز میں انہیں دیکھ کر بولی۔ شاید آپ کو اس بات کی خبر نہ ہو کہ بٹیا کا ارادہ اس کو اپنی بھابھی بنانے کا تھا، بلکہ اس نے تو انہیں اپنی مٹھی میں کر ہی لیا تھا۔ زیتون خالہ کی بات کے جواب میں سارا نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے بتایا کہ اسے سب پتا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ جب بٹیا اور میں ان کے گھر دعوت پر گئے تھے تو وہاں کیا ہوا تھا؟ جی نہیں، مجھے یہ پتا نہیں کیونکہ آپا نے پوری بات نہیں بتائی تھی، بس اتنا جانتی ہوں کہ وہاں کوئی ایسی بات ضرور ہوئی تھی کہ آپا نے واپس آ کر اپنا ارادہ بدل لیا تھا، جس کا آج تک الشبہ اور شاید ولید حسن کو بھی افسوس ہے۔ اس کے انداز میں شکوہ تھا۔ وہاں جو کچھ بھی ہوا اس کی وجہ فقط میں ہوں۔ یہ بات آج تک سب سے چھپی ہوئی ہے کہ اس دن وہاں ایسا کیا ہوا تھا کہ بٹیا کے دل سے الشبہ کا خیال ہی نکل گیا۔ وہ ان کی طرف دیکھ کر بے چینی سے بولی، یار زیتون خالہ، مارے تجسس کے میرے پیٹ میں درد کیے جا رہی ہیں، بتاتی کیوں نہیں کہ اس دن کیا ہوا تھا؟ وہ پرسوچ انداز میں سارا کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، اس دن الشبہ کی سالگرہ کی تقریب تھی۔ مجھے اور بٹیا کو وہاں گئے تھوڑی دیر ہی ہوئی تھی۔ وہ لوگ ہماری بہت خاطر مدارت کر رہے تھے اور ہمارے علاوہ چند اور لوگ بھی سالگرہ کی تقریب میں بلائے گئے تھے۔ میں تقریباً ہر جگہ ہی بٹیا کے ساتھ جایا کرتی تھی۔ ان کا خیال ولید بیٹے کے رشتے کا تھا، اس لیے وہ ہر چیز پر غور کر رہی تھی۔ کولڈ ڈرنک پیتے ہوئے اچانک گلاس چھلکا اور میرے دوپٹے پر گر گئی۔ سفید دوپٹے پر داغ نہ پڑ جائے یہ سوچ کر میں بٹیا کو بتاتے ہوئے دوپٹہ دھونے کچن کی طرف چلی گئی۔ ابھی میں کچن کے دروازے میں ہی کھڑی تھی کہ اندر سے الشبہ کے تیز تیز بولنے کی آوازیں سنائی دینے لگی۔ میں غیر ارادی طور پر وہیں رک کر سننے لگی۔ تمہاری جرت کیسے ہوئی ان چیزوں میں سے کچھ بھی کھانے کی؟ وہ کچن میں کھڑی شاید بڑی عمر کی نوکرانی سے مخاطب تھی۔ جواباً نوکرانی کی خوف سے لرزتی ہوئی آواز آئی، بی بی مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی کہ میں نے ایک چکن کا پیس کھا لیا۔ یقین کریں صبح سے یہ وقت ہو گیا اور میں نے کچھ بھی نہیں کھایا۔ بہت شدید بھوک لگی ہوئی تھی اس لیے۔ وہ رونے لگی۔ ابھی ان دونوں کی باتوں کی آواز آ رہی تھی کہ میرے پیچھے بٹیا بھی اٹھ کر اسی طرف آ گئی۔ تبھی ہمارے دیکھتے ہی دیکھتے اس نے بوڑھی نوکرانی کو بالوں سے پکڑ کر دیوار سے لگا دیا اور دوسرے ہاتھ سے اس کی منہ پر زور سے تھپڑ مارا۔ میں نے خوفزدہ انداز میں ساتھ کھڑی بٹیا کی طرف دیکھا تو ان کے چہرے پر بھی ہوائیاں اڑ رہی تھیں۔ میرا دل یہ سب کچھ دیکھ کر اتنا گھبرایا کہ میں نے بٹیا کا ہاتھ پکڑ لیا۔ شاید اس سارے ہنگامے کو سنبھالنے کے لیے الشبہ کی ماں بھی اندر ہی تھی۔ ہمیں تو ان کی موجودگی کا پتہ تب چلا جب ان کی آواز سنائی دی، جو بیٹی کو بڑی نرمی سے سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی کہ کوئی بات نہیں، دفع کرو ان لوگوں کو، لیکن وہ تو کنٹرول ہو کر ہی نہیں دے رہی تھی۔ وہ چیختی ہوئی آواز میں ماں سے مخاطب ہوئی، ماما یہ گھٹیا غریب لوگ اس قابل نہیں ہوتے کہ ان کو منہ لگایا جائے۔ میرا دماغ تو پہلے ہی اس منحوس چہرے والی بڑھیا کو ڈرائنگ روم میں بیٹھا دیکھ کر خراب ہو رہا ہے، جن کو زیتون خالہ کہتے ان بہن بھائی کا منہ نہیں تکتا۔ اب ولید حسن کی بہن کو ہی دیکھ لے، کیسے اس بڑھیا کو اپنے ساتھ ایک ہی صوفے پر بٹھایا ہوا ہے۔ جی چاہ رہا ہے کہ اس بڑھیا کو چٹیا سے پکڑ کر اٹھاؤں اور باہر گٹر میں پھینک دوں۔ وہی جگہ اس کے لیے بالکل مناسب ہے۔ میرے تو ہوش ہی اڑ گئے کیونکہ وہ میرے بارے میں ہی بات کر رہی تھی۔ میں نے دیکھا کہ بٹیا کے چہرے پر شدید غصے اور دکھ کے تاثرات نظر آنے لگے تھے، لیکن وہ بالکل چپ رہی اور مجھے بھی ہونٹوں پر انگلی رکھ کر چپ رہنے کا اشارہ کرتے ہوئے اندر لے گئی۔ یقین کرو بہو رانی، میرا جی اس وقت یہی چاہ رہا تھا کہ میں چیخ چیخ کر رونا شروع کر دوں اور آنسوؤں کے ذریعے اپنے دل کا سارا بوجھ نکال دوں، کیونکہ میرا دل یہ بوجھ سہا نہیں پا رہا تھا، اپنی بے عزتی برداشت نہیں کر پا رہا تھا۔ میں اچھی طرح سے جانتی ہوں کہ میں اس گھر کی نوکرانی ہوں، لیکن باخدا مجھے کبھی ولید اور بٹیا نے یہ احساس ہی نہیں ہونے دیا کہ میں کمتر ہوں۔ دم بخود سی بیٹھی سارا نے دیکھا زیتون خالہ کے دونوں ہاتھ کانپ رہے تھے اور آنکھوں سے آنسو رواں تھے۔ اتنا وقت گزر جانے کے باوجود بھی انہیں وہ بے عزتی اور شرمندگی بھولی نہیں تھی۔ تو کیا آپ لوگوں نے گھر آ کر ولید حسن کو یہ سارا قصہ نہیں سنایا تھا؟ سارا کو یہ سب سن کر انتہائی دکھ ہوا اور الشبہ سے شدید قسم کی چڑ محسوس ہو رہی تھی۔ مغرور لوگ اسے ویسے بھی نہیں بھاتے تھے، لیکن مغرور لوگ کسی کو بھی اچھے نہیں لگتے۔ بٹیا نے خود تو چپ سادھ لی تھی، مجھے بھی یہ کہہ کر ساری بات بتانے سے منع کر دیا تھا کہ کسی کا پردہ رکھنے سے اللہ آپ کا پردہ رکھ لیتا ہے۔ تو پھر آپا نے شادی سے کیسے انکار کیا ان لوگوں کو بھی، اور ولید حسن کو کیا کہہ کر مطمئن کیا؟ سارا کی آنکھوں میں تجسس تھا۔
बस वो घर आई और उन्होंने वलीद हसन और अपने शोहर को भी ये कहकर मना कर दिया कि ये लोग हमारे साथ नहीं चल पाएंगे। हम बिल्कुल अलग किस्म के लोग हैं और ये हमसे बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। रिश्ता हम हमेशा अपने जैसे लोगों में करना चाहिए। मेरा एक ही भाई है और मैं किसी भी किस्म का रिस्क लेकर ना उसकी जिंदगी खराब करना चाहती हूँ और ना ही अपना मैका खराब कर सकती हूँ। वलीद हसन ने जब देखा कि बहन किसी सूरत भी इस रिश्ते पर रजामंद नहीं हो सकती तो वो भी चुप हो गए थे। यूं बेचारे वलीद हसन के दिल के अरमान दिल में ही रह गए और आप लोगों ने उनके दिल का खून कर दिया। हो सकता है जो लड़की उस वक्त ऐसा कर रही थी वो वलीद हसन की मोहब्बत में खुद को बदल ही लेती। नहीं, ऐसा नहीं, बहुत कुछ बदल भी जाए तब भी इंसान की फितरत बिल्कुल नहीं बदलती। मुझे पूरा यकीन है कि अगर अलिशबा से वलीद बेटे की शादी हो जाती तो अब तक मैं तो कहीं दारुल अमान में रह रही होती और बहन भाई के दरमियान भी बहुत से इख्तलाफात पैदा हो चुके होते। वो बड़े साजिशी जहन की लड़की है और किसी वक्त कुछ भी कर सकती है। जैतून खाला की आवाज में नफरत थी। उसका नाम लेते हुए जैतून खाला का चेहरा बिगड़ गया था। मुझसे ज्यादा बेहतर ये बात और कौन जान सकता है, लेकिन उस लड़की की खुशकिस्मती है कि जो भी उसकी साजिशों से बाखबर हो जाता है वो वलीद हसन को उसकी असलियत नहीं बताता। इसीलिए तो उन दोनों की दोस्ती आज तक बाकी है। जैतून खाला पुरख्याल अंदाज में बोली, आप यकीन करें बेटी, वो जब भी यहाँ हमारे घर आती है मुझे उसके लहजे का वो जहर जरूर याद आता है जो उसने मेरे कानों में उंडेला था। लेकिन फिर मैं ये सोचकर सब्र कर लेती हूँ कि उस जुर्म की बहुत बड़ी सजा वो पा चुकी है। उसे किसी ने नहीं बताया कि असल वजूहात क्या थी उसे नापसंद करने की। मैं बावजूद कोशिश के भी उसके साथ अच्छे तरीके से पेश नहीं आ सकती क्योंकि मैं उस लड़की की तरह मुनाफिक और झूठी नहीं हूँ। जो मेरे दिल में होता है वही मेरी जुबान पर भी रहता है। सारा ने उसकी बात खत्म होने पर मेज पर रखे उनके हाथ पर अपना हाथ रखकर थपकी दी और साथ में तसल्ली भी। परेशान ना हो खला, आप कल भी इस घर की मालकन थी और आज भी इस घर की अकेली मालकन है। हम एक बुजुर्ग वाला एहतराम आपको देते हैं और इंशाअल्लाह ताला आगे भी देते रहेंगे। उसके लम्स की गर्मी और तसल्ली के अल्फाज जैतून खाला के चेहरे पर सुकून बनकर चमकने लगे थे। उन्होंने बेसाख्ता सारा को अपने सीने से लगा लिया। मुझे मम्मा की तरफ जाना है, कई दिन से उनका हाल अहवाल पूछने गई ही नहीं। वो लम्हा आ गया था जिसके खौफ ने वलीद हसन की नींदें उड़ाई हुई थी। क्या आज वहां जाना बहुत जरूरी है? 1-2 दिन के बाद चले जाएंगे। वलीद हसन ने उसे टालना चाहा, लेकिन मुसीबत जब आती है तो उसे कोई टाल नहीं सकता। उसके साथ आज यही हो रहा था। ठीक है, आप तैयार हो, मैं गाड़ी निकालता हूँ। वो बड़ी नरमी से उससे मुखातिब था। अच्छा, जरा बाल तो ढंग के बना ले। वो किसी बहाने से उसे अंदर भेजकर शगुफ्ता आंटी या डॉक्टर इब्राहिम से बात करना चाह रहा था। उसे अफसोस हो रहा था कि उसने पहले ही उनको सही सूरत हाल क्यों नहीं बताई और आज का सारा दिन भी यूं ही जाया कर दिया। लेकिन बावजूद कोशिश के वो अपने अंदर वो हिम्मत ना पैदा कर पाया कि उनको सब कुछ सच बताता और उस गलत फहमी के बारे में भी आगाह करता जिसकी वजह से ये सब कुछ हो चुका था। वो अच्छी तरह से जानता था कि बरसों बाद वो दोनों मिले हैं और उन्हें एक दूसरे के सिवा कुछ नजर नहीं आ रहा होगा, तो उनकी खुशियों को गम और मायूसी में नहीं बदलना चाहता था। खासतौर पर शगुफ्ता बेगम के बारे में उसे अच्छी तरह इल्म था कि यह सच्चाई कि सारा को इनके रिश्ते के बारे में कुछ पता नहीं बहुत तकलीफ और अजियत देगी, क्योंकि वो बहुत अच्छी तरह से जानता था कि उनके लिए बेटी से ज्यादा अहम दुनिया में और कोई नहीं है। लेकिन अब उसके पास उनको बताने के अलावा कोई चारा नहीं था। कल से माँ बेटी को की ज्यादा बात भी नहीं हुई थी। वो हॉस्पिटल में भी इसी टेंशन में रहा कि कहीं दोनों एक दूसरे से कोई बात ना कर लें और सारी बात खुल ना जाए। घर वापस आकर उसने सबसे पहले सारा का मोबाइल उसकी नजर बचाकर चेक किया था और सिर्फ 1 मिनट की कॉल हिस्ट्री देखकर इत्मीनान का सांस लिया था, क्योंकि इतना तो उसे अंदाजा था कि अगर ये बात खुल जाती तो बहुत लंबी बात हो जाती। उस वक्त वो जल्दी जल्दी कई मिनट तक मुसलसल दोनों के नंबर्स मिला रहा था, लेकिन दोनों में से कोई एक भी फोन नहीं उठा रहा था। इसी असना में वो सलीके से बाल समेटते हुए बाहर निकली और उसके चेहरे पर फैली परेशानी को भांपते हुए सवालिया नजरों से उसे देखने लगी। खैरियत तो है? किसी मरीज को गलत इंजेक्शन तो नहीं लगा दिया या हस्बे रिवायत बीमार को ठीक कहकर घर तो नहीं भेज दिया? आप नहीं जानते, लेकिन यह हकीकत है। जब आप बीमार को ठीक कहकर घर भेज देते हैं तो उन्हें यकीनन जिंदगी से हाथ धोने पड़ते हैं। यूं वो तो तकलीफ से छूट जाते हैं, लेकिन पीछे रह जाने वालों के लिए उम्र भर का रोना भी छोड़ जाते हैं। उसकी आंखों के सामने अपने बाप का चेहरा आ गया था। सारा को उसकी खामोशी पर शदीद हैरत हुई कि वो कोई जवाब क्यों नहीं दे रहा। वो उसकी बात की तह तक जाने की पोजीशन में नहीं था। वो तो इस ख्याल में खोया हुआ था कि वहां जाकर शगुफ्ता और इब्राहिम के सामने क्या होगा और ये पागल सी लड़की हकीकत जानकर कैसे रिएक्ट करेगी। उसे सबसे ज्यादा फिक्र बिस्तर मर्ग पर पड़ी उस औरत की थी जिसकी खुशियों की उम्र बहुत मुख्तसिर थी।
وہ دل ہی دل میں سب کچھ ٹھیک رہنے کی دعا کرتے ہوئے گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا۔ اس درد سہتی عورت پر اسے بہت ترس آ رہا تھا۔ سارا کو حیرت ہو رہی تھی اس کے یوں خلاف معمول چپ رہنے پر۔ وہ جب کچھ سننا چاہتی تھی تب وہ بالکل خاموش تھا، اور جب اسے اس کے بولنے سے الجھن ہوتی تھی تب وہ خوب بولتا تھا۔ یہ انسان تو اگلے کو جلانے کے لیے ہی دنیا میں آیا ہے۔ کیا الشبا سے جھگڑا ہوا ہے؟ وہ چپ نہ رہ سکی۔ دل میں چھپا خدشہ بالآخر زبان پر آ ہی گیا تھا۔ اس نے تیوریوں پر بل ڈال کر سارا کو گھورا۔ میں اچھی طرح سے جانتا ہوں کہ آپ کے پاس الشبا کے علاوہ کوئی دوسرا موضوع نہیں ہے بات کرنے کے لیے، تو برائے مہربانی خاموش ہی رہیں۔ اس کے جھنجھلائے ہوئے لہجے سے وہ سمجھ گئی کہ مسئلہ سنجیدہ نوعیت کا ہے۔ آپ نے آنٹی کو بتایا تھا اپنے آنے کے بارے میں؟ وہ اس کی بات سن کر حیرانی سے اسے دیکھنے لگی۔ میں نے کبھی بھی ان کو یہ بتانے کی ضرورت محسوس نہیں کی، کیونکہ وہ بنا بتائے ہی سمجھ جاتی ہیں کہ میں آ رہی ہوں۔ وہ کہتی ہیں کہ ماں کے اندر ایسی گھنٹیاں لگی ہوتی ہیں جو اولاد کے قدموں کی آہٹ سے خود بخود بجنے لگتی ہیں۔ ان کے اندر اس وقت بھی گھنٹیاں بج رہی ہوں گی۔ وہ اس کی بات سن کر ایک ٹھنڈی آہ بھرتے ہوئے خاموشی سے سیدھا دیکھنے لگا۔ یا اللہ، ماں بیٹے کی یہ محبت قائم اور دائم رہے۔ سب سے پہلے انہیں شیدا نظر آئی۔ سارا کو وہ بہت خوش نظر آ رہی تھی۔ کیا ہوا؟ آج تو یوں لگ رہا ہے جیسے افیون کی ڈبل ڈوز لی ہوئی ہو۔ سارا کو اس کا خواہ دانت نکالنا بہت عجیب لگ رہا تھا۔ ارے آج کل تو ہمارے ہنسنے مسکرانے کے دن لوٹ آئے ہیں۔ ہمارے؟ وہ حیرانی سے اسے دیکھ کر سوالیہ انداز میں پوچھنے لگی تو شیدا نے ہنستے ہوئے جواب دیا، ہاں ہمارے، میرے، شگفتہ بی بی کے اور ابراہیم صاحب کے۔ ہمارے دن ہی تو بدلے ہیں۔ جس گھر میں ہر وقت موت کی دستک سنائی دیتی تھی اب وہاں زندگی کے کہکہے گونجتے ہیں۔ تم نے تو نہیں سنے ہوں گے، آؤ میں تمہیں سنواتی ہوں۔ وہ شیدا کو نہ سمجھنے والے انداز میں گھورنے لگی، جبکہ ولید حسن اسے وہیں چھوڑ کر آگے جا چکا تھا۔ سارا کو بہت حیرت ہو رہی تھی کہ ہمیشہ اس کے بعد اندر جانے والا آج اس سے پہلے ہی کیوں اندر کی طرف بھاگ گیا ہے۔ وہ شیدا کی سنگت میں اندر آئی تو ولید حسن سر جھکائے لاؤنج کے صوفے پر بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے وہیں سے پلٹ کر ماں کے کمرے کے دروازے کی طرف دیکھا۔ دروازہ خلاف معمول بند نظر آ رہا تھا۔ وہ آگے بڑی دروازہ کھولنے کے لیے زور لگائے، لیکن یہ جان کر اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی تھی کہ اس کی ماں نے دروازہ اندر سے بند کر رکھا تھا۔ پہلے تو ماں نے کبھی بھی دروازہ اندر سے بند نہیں کیا تھا۔ سارا کی آواز میں حیرانی اور تکلیف محسوس کر کے شیدا نے حیرت بھری نظروں سے ولید حسن کی طرف دیکھا، جیسے کہہ رہی ہو، ارے یہ تو مکمل پگلی ہے، اسے ذرا سمجھا دو۔ ان کی نئی نئی شادی ہوئی ہے اور ظاہر ہے وہ لوگ زیادہ سے زیادہ وقت تنہائی میں ہی گزارنا پسند کریں گے۔ اس سے پہلے کہ ولید حسن اسے کچھ کہتا یا سمجھاتا، جیسے اچانک ایک دھماکہ ہو گیا تھا۔ شگفتہ بیگم کے کمرے کا دروازہ ابراہیم نے کھول کر باہر جھانکا اور سارا اور ولید حسن کو دیکھتے ہی مسکرا کر خوشی کا اظہار کرنے لگے۔ بت بنی ساکت سی سارا کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا، یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ غیر مرد اس کی ماں کے کمرے سے نکل رہا تھا اور کچھ دیر پہلے دروازہ بھی اندر سے بند تھا۔ ایک بار ہسپتال میں ڈاکٹر ابراہیم اور ماں کی باتیں سن کر یہ اندازہ تو ہو گیا تھا کہ دونوں ایک دوسرے کو پہلے سے جانتے ہیں، لیکن اس حد تک گر جانے کے بارے میں تو وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ سارا نے اپنا دکھتا ہوا سر دونوں ہاتھوں سے پکڑ رکھا تھا۔ اسے سب سے زیادہ افسوس جس بات کا ہو رہا تھا وہ یہ تھی کہ ڈاکٹر ابراہیم کے چہرے پر نہ شرمندگی نظر آ رہی تھی اور نہ ہی گھبراہٹ کے کوئی آثار تھے۔ وہ تو بالکل نارمل انداز میں مسکرا رہے تھے۔ وہ اچھی طرح سے جانتی تھی کہ جن ممالک میں وہ کام کرتے تھے وہاں یہ سب روٹین کی بات ہوتی ہے، لیکن میری ماں، وہ تو ایک نیک اور پارسا عورت ہے۔ وہ بمشکل اپنے بت بنے وجود کو گھسیٹتی ہوئی اندر چلی گئی، لیکن اس طرف جاتے ہوئے واضح طور پر اس کے پاؤں کانپ رہے تھے۔ شگفتہ بیگم اطمینان سے پاؤں ہلاتے ہوئے شاید ٹیبلٹ پر گانے سن رہی تھیں۔ وہ طنزیہ انداز میں ماں کو گھورتے ہوئے سوچ رہی تھی، 2 دن میں ماں کو کیا ہو گیا ہے؟ ایک غیر مرد کے ساتھ اکیلی بیڈ روم میں کیا کر رہی تھی؟ اسے خود پر کنٹرول کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ اس کا جی چاہ رہا تھا کہ چیخ چیخ کر روئے اور ماں کے گریبان میں ہاتھ ڈال کر پوچھے کہ ماں، تم نے میرے ساتھ اس طرح کیوں کیا؟ میں تو زندہ سلامت آپ کے سامنے پھر رہی ہوں، میری نظروں میں خود کو کیوں گرا دیا ہے؟ مجھے آپ سے یہ امید ہرگز نہیں تھی۔ آپ تو ہمیشہ سے میرا آئیڈیل رہی ہیں۔ آپ نے میرا مان توڑ دیا ہے، میرا غرور خاک میں ملا دیا ہے۔ جوان اور شادی شدہ بیٹی کی بیوہ ماں کو یہ سب کہاں زیب دیتا ہے؟ پھر ایک مسلمان عورت کسی غیر مرد کے ساتھ صرف گناہ ہی کر سکتی ہے، اس کے علاوہ تو بند کمرے میں کچھ نہیں ہوتا۔ ماما، بمشکل اس کے سوکھے حلق سے آواز نکلی۔ شگفتہ بیگم نے مسکراتی نظروں سے بیٹی کی طرف دیکھا۔ نکاح کے بعد آج پہلی بار سارا سے ان کی ملاقات ہو رہی تھی۔ شرم بھی محسوس ہو رہی تھی جوان بیٹی سے، لیکن وہ یہ سمجھ رہی تھی کہ بیٹی ان کی خوشی میں مکمل خوش اور مطمئن ہے۔ آپ کے کمرے میں ڈاکٹر ابراہیم کیوں؟ اس کی آنکھوں میں شدید غصہ تھا اور اس کا لہجہ جذبات کی شدت سے کانپ رہا تھا۔ شگفتہ بیگم نے دیکھا سارا کے ہاتھ کانپ رہے تھے اور اس کی یہ کیفیت شدید غصے کے عالم میں ہوتی تھی۔
اتنا غصہ لیکن کیوں؟ کیا مطلب کیوں؟ ان کی آنکھوں کی حیرانی دیکھ کر سارا کو ان کی ذہنی حالت پر شک ہونے لگا۔ کیوں انجان بننے کی اداکاری کر رہی ہیں؟ میرا سوال بہت واضح اور صاف ہے۔ آپ ایک غیر مرد کے ساتھ کمرے میں دروازہ بند کر کے کیا کر رہی تھیں؟ وہ جنونی انداز میں پوچھ رہی تھی۔ شگفتہ بیگم کی حالت عجیب سی ہو گئی تھی۔ وہ شدید پریشانی کے عالم میں بیٹی کو دیکھ کر سوچنے لگی کہ شاید اس کی ذہنی حالت ٹھیک نہیں ہے۔ غیر مرد؟ شگفتہ بیگم نے عجیب سے انداز میں بیٹی کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ تو صاف صاف بتائیں کہ یہ آپ کے کیا لگتے ہیں؟ کبھی تو آپ اسپتال کے کمرے میں ان کے ساتھ پیار محبت کی باتیں کر رہی ہوتی ہیں، کبھی وہ آپ کے سرہانے بیٹھ کر رو رہے ہوتے ہیں، اور اب تو حد ہی ہو گئی۔ میری غیر موجودگی میں آپ نے ساری حدیں توڑ دیں، ساری غیرت ختم کر دی اور ایک غیر مرد کو لے کر کمرے میں گھس گئیں۔ ایک اتنے بڑے اور معروف ترین ڈاکٹر کا مریضہ کے گھر میں ڈیرا ڈالنے کا مطلب کیا ہے؟ میں آج آپ سے جواب لے کر ہی رہوں گی۔ آپ میرے مرحوم باپ کی عزت سے کیوں کھیل رہی ہیں؟ سارا نے زمین پر بیٹھ کر پلنگ کے کنارے کو اتنی زور سے پکڑا ہوا تھا کہ اس کے ہاتھوں کی رگیں ابھر کر صاف نظر آ رہی تھی۔ وہ اندھی ہوئی پریشان اور بے یقین نظروں سے بیٹی کی ہر کیفیت دیکھ رہی تھی۔ مجھے تمہاری کسی بات کی سمجھ نہیں آ رہی ولید بیٹا، تم ہی بتاؤ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ شگفتہ بیگم نے بے بسی سے سارا کے پیچھے کھڑے شرمندہ سے ولید کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا تو اس کے چہرے پر اڑنے والی ہوائیاں زیادہ ہو گئیں۔ وہ شگفتہ بیگم کے سوال پر ان سے نظریں چرا گیا۔ ولید حسن کے ساتھ ہی کھڑے ڈاکٹر ابراہیم اس ساری سچویشن کو سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن سارا کے اس رویے کی کسی کو سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ شگفتہ بیگم کی طبیعت پہلے ہی خراب تھی، اس طرح کے حالات سے ان کا دل مزید گھبرانے لگا اور ماتھے پر پسینے کے قطرے چمکنے لگے۔ وہ بے اختیار اپنا سینہ مسلنے لگی۔ اس کی کنڈیشن دونوں ڈاکٹرز نے بھانپ لی تھی، اسی لیے وہ دونوں سارا کو مکمل نظر انداز کرتے ہوئے ان کی طرف متوجہ ہو گئے۔ شیدہ جلدی سے پانی کا گلاس لے کر آؤ، ڈاکٹر ابراہیم نے چلا کر شیدہ کو آواز دی، لیکن جب تک شیدہ پانی کا گلاس لے کر اندر آتی تب تک شگفتہ بے ہوش ہو کر ابراہیم کی باہوں میں جھولنے لگی تھی۔ ڈاکٹر ابراہیم ڈاکٹر ولید کو جلدی آنے کا اشارہ کرتے ہوئے شگفتہ کو اٹھا کر گاڑی کی طرف بھاگے۔ سارا نے روتے روتے سر اٹھا کر ایک نظر ماں کی طرف دیکھا۔ شگفتہ کے دونوں بازو اور پاؤں بے جان سے ہوا میں لٹک رہے تھے، آنکھیں بند تھیں اور سر نیچے کی طرف گرا ہوا تھا۔ یوں لگ رہا تھا کہ جیسے ان کے جسم سے روح نکل گئی ہو۔ شیدہ پانی کا گلاس ہاتھ میں پکڑے ساکت سی کمرے کے ایک کونے میں کھڑی تھی، اس کی آنکھوں سے بھی آنسو بہہ رہے تھے۔ ان دونوں کے خاموش آنسو کمرے کی اداس فضا کو مزید اداس کر رہے تھے۔ کئی گھنٹے گزر گئے تھے لیکن وہ وہیں اسی پلنگ سے ٹیک لگائے خاموش بیٹھی ہوئی تھی۔ اب تو رو رو کر اس کے آنسو بھی خشک ہو چکے تھے۔ جو آنسو اس نے بہائے تھے وہ اس کے گالوں پر سوکھ کر نشان بنا چکے تھے۔ آنکھوں کے ساتھ سارا چہرہ بھی سوجا ہوا تھا، سرخ ناک کو دوپٹے سے صاف کر کے زخمی کیا ہوا تھا۔ اس کا جی چاہ رہا تھا کہ یہیں بیٹھے بیٹھے اسے موت آ جائے۔ زندگی اتنی تلخ اور بدصورت کبھی نہیں لگی تھی جتنی اس وقت لگ رہی تھی۔ اس وقت بھی نہیں لگی تھی جب باپ کا سایہ سر سے اٹھا تھا۔ اس وقت تو بہت ہی درد ہوا تھا جب ماں کی بیماری کا علم ہوا تھا، لیکن آج کا درد تو تھمکے ہی نہیں دے رہا تھا۔ شیدہ 2-3 بار اندر آ کر اسے اٹھنے کا کہہ چکی تھی۔ ٹرے میں چائے کا تھرماس اور کچھ کھانے کی چیزیں لا کر اس کے سامنے رکھی اور اصرار کیا کہ کچھ کھا لو، لیکن وہ تو یوں بت بنی ہوئی تھی کہ جیسے کچھ بھی سن نہ پا رہی ہو۔ شیدہ نے درس دیدہ نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے دل ہی دل میں سوچا کہ اس سے شگفتہ بیوی کے بارے میں بات کرتی ہوں۔ وہ اس بات سے بالکل بے خبر تھی کہ اصل بات کیا ہے، لیکن اتنا تو سمجھ گئی تھی کہ بیٹی نے ماں کو کچھ ایسی باتیں کی ہیں جو شگفتہ بیوی کی طبیعت اتنی خراب ہو گئی ہے۔ وہ اس کی مسلسل چپ سے بالآخر تھک کر باہر آ گئی۔ اس دوران وہ مسلسل شگفتہ کی صحت اور زندگی کے لیے دامن پھیلا پھیلا کر دعائیں مانگ رہی تھی۔ صبح سے شام ہو گئی تھی۔ کھلی کھڑکیوں سے باہر درختوں پر چڑیوں کا شور سنائی دے رہا تھا۔ کمرے کی لائٹس بند تھی، باہر سے آتی روشنی اندھیرے میں بدل چکی تھی، اس لیے کمرہ بھی تاریکی کی لپیٹ میں تھا۔ شیدہ نے اندر آ کر لائٹ جلائی تو سارا نے نفی میں سر ہلا کر اسے روشنی بند کرنے کا اشارہ کیا۔ وہ افسوس سے سر ہلاتے ہوئے دوبارہ لائٹ بند کر کے باہر نکل گئی۔ گود میں رکھا اس کا فون مسلسل بج رہا تھا، لیکن وہ اس وقت کسی سے بات نہیں کرنا چاہتی تھی۔ یہ کیا پاگلوں والی حرکت ہے؟ تم صبح سے اسی جگہ پر بیٹھی رو رہی ہو۔ ولید حسن نے اندر آتے ہی کمرے کی لائٹ آن کی اور اندھیرے کا سینہ چیر کر روشنی نے در و دیوار پر قبضہ جما لیا۔ اٹھو میرے ساتھ گھر چلو، یہ تم نے اپنی کیا حالت بنائی ہوئی ہے؟ پاگل پن کی بھی ایک حد ہوتی ہے۔ تم اتنی بڑی ہو گئی ہو لیکن دل اور دماغ تمہارا بالکل چھوٹے بچوں والا ہی ہے۔ ولید حسن نے اس کی خاموشی پر جھنجھلاتے ہوئے اس کا ہاتھ پکڑا اور زبردستی زمین سے اٹھا کر اسے کھڑا کر دیا۔ وہ افسوس بھری نظروں سے اس کے سامنے پڑے برتنوں کو دیکھنے لگا۔ اف خدایا، تم نے صبح سے کچھ بھی نہیں کھایا۔ یہ تو بھلا ہو شیدہ کا جس نے مجھے فون کر کے بلا لیا، ورنہ تو ڈاکٹر ابراہیم مجھے کہہ رہے تھے کہ آج کی نائٹ تم ادھر ہی رہو۔ وہ افسوس سے اس کے بکھرے بالوں اور سوجے ہوئے چہرے کو دیکھتے ہوئے بولا تو یکدم ہی کئی گھنٹوں کی خاموشی اس کی ایک چیخ نے توڑ دی۔
मत ले उस बदकिरदार इंसान का नाम मेरे सामने। और जब से मेरी जिंदगी में आया है मेरा चैन सुकून सब कुछ बर्बाद हो गया है। आप मेरे बारे में क्या सोचते होंगे? एक बदकिरदार माँ की बदचलन बेटी लगती हूँ ना मैं। वो पागलों की तरह उसे देखकर हंसने लगी। लेकिन मेरा यकीन करें, मैं ना बदकिरदार हूँ ना बदचलन हूँ। मुझे तो हमेशा से ऐसी औरतों से नफरत रही है। और खुदा की कुदरत देखें कि खुद मेरी माँ एक गैर मर्द के साथ आज पकड़ी गई हैं। वो करीब रखी हुई कुर्सी के किनारे पर जोर जोर से अपने दोनों हाथ मारते हुए रो रही थी। मत दो अपने आप को अजियत, खुदा के लिए समझने की कोशिश करो। आंटी के बारे में ऐसी बातें तुम्हारे मुंह से सुनते हुए मुझे बहुत तकलीफ हो रही है। उसने उसके दोनों हाथ मजबूती से पकड़कर अपने सीने पर रख लिए थे। वो बेइख्तियार रोते हुए उसके सीने से लिपट गई। दोनों हाथों से मजबूती के साथ उसे पकड़कर अपना सारा दर्द आंसू के जरिए निकाल रही थी। वलीद हसन उसके सर को होले होले थपकते हुए उसे तसल्ली दे रहा था। उस प्यारी सी मासूम सी लड़की की इतनी कुर्बत ने उसके दिल की धड़कनों को मामूल से कुछ ज्यादा तेज कर दिया था। लेकिन वो इस सबसे बेखबर मुसलसल रोते हुए उसे अपने बाकिरदार होने का यकीन दिलाने में लगी हुई थी। वलीद हसन को समझ में नहीं आया कि वो किस तरह उसके सामने शगुफ्ता और डॉक्टर इब्राहिम की वकालत करते हुए उसे सारी बात से बाखबर करे। सारा, आपकी माँ को आपकी दुआओं की बहुत ज्यादा जरूरत है। वो इस वक्त एक बार फिर आईसीयू में बेहोश पड़ी हुई हैं। उसके सर को तपकते हुए धीरे धीरे बोल रहा था। उसकी बात सुनकर एकदम सारा ने सर उठाया और उससे अलग होते हुए उसकी आंखों में अपनी सुर्ख आंखें डालकर हतमी अंदाज में बोली, मेरी कोई माँ नहीं है। जैसे मेरा बाप मर गया वैसे मेरे लिए माँ भी मर गई है। अब प्लीज आप उन खातून के बारे में मुझसे कोई बात नहीं करेंगे जो इस वक्त आईसीयू में पड़ी हुई हैं। उसके सर्द अंदाज में इतनी नफरत थी कि डॉक्टर वलीद को अपना दिल अंदर से कटता हुआ महसूस हुआ। देखिए सारा, ऐसी बातें मुंह से ना निकालें कि कल को आपको अपने कहे हुए अल्फाज पर अफसोस हो। फिर वो मलाल और पछतावा आप बर्दाश्त ना कर सकेंगी, जो ना आपको सुकून मिलेगा, जो असल सूरत हाल आप पर खुलने के बाद आपको बहुत रुलाएगा। वलीद हसन के लहजे का वसूख और यकीन उसे चौंका गया था। आप सब मुझे सही क्यों नहीं बताते? असल मामला क्या है? मुझे यूं महसूस हो रहा है कि जैसे अंदर ही अंदर आप सबने कोई खिचड़ी पकाई हुई है और सिवाय मेरे सब इस मामले में पूरी तरह इन्वॉल्व हैं। वलीद अपनी शर्ट पर उस जगह बड़ी नरमी से हाथ फेर रहा था जहां उसके आंसुओं ने शर्ट भिगोई हुई थी। फिलहाल अपनी हालत ठीक करें और मेरे साथ घर चलें। मैं वहां चलकर सारी सूरत हाल से आपको आगाह करता हूँ। वो उसे तसल्ली दे रहा था। मुझे अभी सब कुछ जानना है, मेरी हालत को क्या हुआ है। बस चलें, घर ऐसे ही चलते हैं। वो दोनों हाथों से अपने बालों को समेटकर जूड़े की शक्ल में बांध चुकी थी और अब अपने दुपट्टे के कोने से रगड़कर मुंह साफ कर रही थी। आपने फिर बच्चों वाली बातें शुरू कर दी हैं। घर में जैतून खाला भी हैं, वो क्या कहेंगी कि आपके साथ ऐसा क्या हुआ है जो मैके से ऐसी शक्ल बनाकर घर आई हैं। अपने मैके की इज्जत रखने के लिए तो शादीशुदा खवातीन बहुत कुछ करती हैं। उसे देखते हुए आखिरी बात पर वो मुस्कुरा दिया। चलें, शीदा से कहकर मजेदार पराठे बनवाते हैं और गरम गरम चाय के साथ शीदा के हाथ के पराठे खाकर घर जाते हैं। वो उसे घूर कर देखने लगी। ये टाइम पराठा खाने का नहीं है बल्कि खाना खाने का है। मैं शीदा से कहकर आपके लिए कुछ बनवाती हूँ। मैं तो अस्पताल में चाय और बर्गर खा चुका हूँ, अब आपके लिए कह रहा हूँ। चंद लम्हों के बाद वलीद ने देखा मेज पर रखे शामी कबाब जल्दी जल्दी उसने मुंह में डालकर उसे ऐसी नजरों से देखा जैसे कह रही हो, चलो अब तो तुम्हारी जिद पूरी कर दी और पेट भर लिया है, अब मुझे जल्दी से घर ले जाओ और सब कुछ बता दो। वलीद हसन गाड़ी में बैठ चुका था और वो उससे भी पहले फ्रंट सीट पर बैठी उसका इंतजार कर रही थी। मुझे कुछ तो बताएं डॉक्टर इब्राहिम और अपनी शगुफ्ता आंटी के बारे में। वलीद ने देखा उसके माथे पर शिकने पड़ी हुई थी और उसकी आंखों में सब कुछ जानने की ख्वाहिश हलकोरे ले रही थी। मैं अब जो आपको बताने जा रहा हूँ उसे बर्दाश्त करने के लिए हिम्मत पहले आपको अपने अंदर पैदा करनी पड़ेगी। वलीद ने देखा उसकी बात के रद्द अमल में वो जहरीले अंदाज में मुस्कुराने लगी। मिस्टर वलीद हसन, मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि मैंने जिंदगी में जो कुछ बर्दाश्त किया है और खास तौर पर चंद घंटे पहले वाली सूरत हाल बर्दाश्त करने के लिए आप मुझसे ये बात कैसे कह सकते हैं कि मैं अपने अंदर कुव्वत पैदा करूं। मैंने जिंदगी में बहुत कुछ सहा और मुझे लगता है कि मैं दूसरी लड़कियों के मुकाबले में बहुत मजबूत और बहादुर हूं। इतना कुछ सहकर भी बिल्कुल ठीक ठाक और जिंदा सलामत आपके सामने हूं। उसने यकदम से चलती हुई गाड़ी का दरवाजा खोलने की कोशिश करते हुए उसे देखा। अगर आप मेरी हिम्मत का नमूना देखना चाहते हैं तो मैं अभी इस गाड़ी से कूद कर दिखा सकती हूँ। वलीद ने घबराकर गाड़ी एक साइड पर खड़ी कर दी थी। अब तो आपके पागलपन पर कोई शक नहीं है, मुझे बल्कि पक्का यकीन हो चुका है और मैं ये भी जानता हूँ कि नॉर्मल लोगों के मुकाबले में पागल लोग ही ज्यादा बहादुर और हिम्मत वाले होते हैं। लेकिन खुदा को माने मेरे लिए मसाइल ना पैदा करें। मैं पुलिस को क्या जवाब दूंगा? पुलिस तो साफ साफ मुझे ही बीवी का कातिल कहेगी। उसने वापस गाड़ी का दरवाजा बंद कर दिया तो वलीद ने गाड़ी आगे बढ़ाई। आप जो कुछ समझ रही हैं वो सब गलत है। मैं तो आपकी सोच पर हैरान हूँ कि आप अपनी माँ को नहीं पहचान पाई।
उस माँ को जिन्होंने सारी जिंदगी आपके लिए वक्फ कर दी। मैं उन खातून की अजमत को दिल से सलाम करता हूँ। मैंने जिंदगी में ऐसी हस्ती पहले कभी नहीं देखी, जिनकी जिंदगी का मकसद ही मोहब्बत और भलाई है। उन्होंने सारी जिंदगी कुर्बान कर दी और अब भी वो अपने आप को कुर्बान कर देती हैं, अगर एक बहुत बड़ी गलतफहमी पैदा ना हुई होती। इससे पहले कि मैं आपको सारी तफसील बताऊं, मैं ये एतराफ़ करना चाहता हूँ कि इस सारे मामले में सबसे बड़ा गुनहगार मैं खुद हूँ, क्योंकि जो कुछ भी हुआ वो मेरी वजह से हुआ है। वो गाड़ी चलाते हुए धीमे लहजे में बोल रहा था और सारा दिल ही दिल में ये सोच रही थी कि असल कहानी क्या हो सकती है। आप अब भी अबहाम वाली बातें कर रहे हैं। मुझे सीधी तरह बताते क्यों नहीं कि एक गैर मर्द का उनके कमरे में क्या काम था। वो नागवार अंदाज में बोली तो वलीद हसन ने साफ साफ बात करने का फैसला कर लिया। अब उसकी नज़र में शगुफ्ता बेगम की इज्जत और किरदार का सवाल था। हालांकि वो बहुत कोशिश कर रहा था कि सारा इस तकलीफदेह हकीकत से बेखबर ही रहे तो बेहतर है। अगर बकौल आपके आप में हिम्मत है और आप हकीकत जानना चाहती हैं तो इतना जान लें कि वो कोई गैर मर्द नहीं है। वो उसके अल्फाज का असल मफहूम अब भी नहीं समझी थी, इसलिए सवालिया अंदाज में उसे देख रही थी। वो अगर गैर मर्द नहीं है तो उनका रिश्ता मेरी माँ के साथ क्या है ये भी बता दे। आपकी वालदा ने उनसे निकाह किया है, वो उनके शोहर हैं। वो अपनी बात का रद्द अमल देखने के लिए उसके चेहरे पर नजरें जमाए बोला तो वो साकत से उसे बेयकीनी से देखने लगी। चंद लम्हे उसी बेयकीनी में गुजरे, फिर उसके चेहरे पर कई घंटों से जो बेचैनी और बेकरारी नजर आ रही थी वो एकदम गहरी खामोशी में बदल गई थी। इतना गहरा सकूत उसके चेहरे पर नजर आने लगा कि वलीद को यूं लगा जैसे वो कोई जिंदा लड़की नहीं है, बल्कि एक खामोश तस्वीर है, ये एक मतवसत हनूद शुदा लाश। उस वक्त तक वो दोनों घर पहुंच चुके थे और जैतून खाला उनके सामने चाय रखकर वापस जा चुकी थी। कमरे की खामोशी तवील होती जा रही थी। वलीद चुपचाप उसे देखे जा रहा था, लेकिन सारी बात समझ लेने के बाद सारा में इतनी हिम्मत नहीं थी कि उसके चेहरे की तरफ देखकर कुछ कह सकती। बिलाखिर वलीद ने खामोशी का यह तवील वक्फा तोड़ते हुए उसे मुखातिब किया। चुप क्यों है, कुछ तो बोले ना, ताकि मेरी शर्मिंदगी कुछ कम हो सके। उसने बमुश्किल झुकी हुई पलकें उठाई। आप क्यों शर्मिंदा होते हैं? कसूर आपका नहीं, कसूर मेरी किस्मत का है। मैं आपको बता चुका हूं कि वो दोनों सिर्फ और सिर्फ मेरी वजह से एक हुए हैं। चलो ये बात भी मान लेती हूँ। उसने वलीद के पकड़ाए हुए चाय के कप से उठते हुए धुएं पर नजरें जमाई हुई थी। तो डॉक्टर इब्राहिम मामा के कज़न हैं? उसने एक ठंडी आह भरकर सवाल किया। नहीं, सिर्फ कज़न नहीं है, बल्कि उन दोनों की मंगनी हो चुकी थी और वो दोनों एक दूसरे से शिद्दत से मोहब्बत करते थे, और अगर आपकी तरफ से इजाज़त ना मिलती तो वो कभी शादी ना करते, ना आप पर यह बात कभी जाहिर होने देते। वो दोनों शुरू से ही कुर्बानियां देते आए हैं और अब भी अपनी मोहब्बत और खुशियां कुर्बान करने के लिए तैयार थे। वो उसे पूरी बात पहले ही बता चुका था, लेकिन एक बार फिर याद दहानी करवा रहा था। लेकिन जब वो एक दूसरे के कज़न भी थे और मंगेतर भी थे तो फिर क्या वजह थी कि उनकी शादी मेरे बाबा के साथ हो गई? उसके सवाल पर वलीद ने नजरें चुरा ली। दुआ करें कि शगुफ्ता आंटी बिल्कुल ठीक होकर घर आ जाएं, फिर आप सारी बातें उनसे पूछ लीजिएगा। वो बहुत थका हुआ था, इसलिए उसे वहीं बैठा छोड़कर खुद पलंग पर लेट गया। क्या मामा ठीक हो जाएंगी? उसने धीमे लहजे में सवाल किया तो वलीद के दिल में इत्मीनान की लहरें फैलने लगीं। उसने बेसाख्ता छत की तरफ देखते हुए दिल में अल्लाह का शुक्र अदा किया कि इस पागल लड़की की आंखों से बदगुमानी का पर्दा हट चुका था और अब वो सारा उसे नजर आ रही थी, जो अंदर से बहुत नरम दिल और हसास थी। हाँ, आप दुआ करोगी तो वो बिल्कुल ठीक हो जाएंगी, लेकिन सच्ची बात बताऊं तो उनकी हालत बहुत खराब है। वो बेकरार होकर उठी और उसके करीब आकर बैठ गई। प्लीज़ आप मुझे उनके पास ले जाएं, वजह जो भी थी, लेकिन मुझे ये इत्मीनान हो गया है कि मेरी माँ कोई ऐसा कदम नहीं उठा सकती जो गुनाह कबीरा में शुमार होता है। जो बातें आपने बताई हैं वो अगर सारी सच हैं तो इस सारे किस्से में सबसे ज़्यादा कसूर मेरा है, क्योंकि जब आपने मुझसे ये बात कहनी चाहिए तो मैं कुछ और समझी और बात को कहीं से कहीं ले जाकर सबके लिए मसाइल पैदा कर दिए। वो तो पहले ही इतनी तकलीफ सह रही थी, मेरे रवैये ने उनका दिल किस कदर दुखाया होगा। उसकी आवाज़ में पछतावे का दर्द था। वो अपने दोनों हाथों की उंगलियां मरोड़ रही थी। यह हरकत उसके अंदरूनी बेचैनी की अक्कासी कर रही थी। वलीद शदीद थकावट के बावजूद इस मौका से फ़ायदा उठाना चाह रहा था, इसीलिए जल्दी से फ्रेश होकर उसे अस्पताल ले जाने के लिए तैयार हो गया। मैं डॉक्टर इब्राहिम से भी अपने रवैये की माफ़ी मांगना चाहती हूँ। न जाने उन दोनों के साथ कौन से हालात और वाक़यात हुए होंगे जो उन्होंने कई सालों की जुदाई सही। वलीद उसे देख कर रह गया। आज वो बहुत मस्बत अंदाज में सोच रही थी और वो उसके साथ रहते हुए ये तो समझ ही गया था कि वो असल में ऐसी ही है जैसी इस वक्त नजर आ रही थी। वलीद के ज़मीर पर जो बोझ था वो भी उतर चुका था। अब मुझे याद आता है कि मैंने मामा और बाबा को कभी भी आपस में खुश नहीं देखा था। वो दोनों एक दूसरे की इज्जत तो करते थे, लेकिन कभी भी बेतकल्लुफ़ी से एक दूसरे के साथ वक्त नहीं गुजारा था।
मैं जब दूसरे साथी बच्चों के वालिदैन को एक दूसरे के साथ हंसते बोलते देखती थी तो मुझे इस बात का एहसास होता था कि हमारे घर का माहौल और वालिदैन के दरमियान रिश्ता गैर फितरी सा है। मैंने कभी उन्हें एक दूसरे से लड़ते झगड़ते या लानत मलामत करते भी नहीं देखा था। उस वक्त मुझे इल्म नहीं था कि लड़ाई मोहब्बत का सबूत होती है। वो सामने सड़क को देखते हुए उदास लहजे में अपना दर्द बयान कर रही थी। झगड़े तो हमारे दरमियान भी बहुत होते हैं, बल्कि झगड़े ही हुए हैं अब तक तो। माहौल को खुशगवार बनाने के लिए वो हल्के फुल्के अंदाज में बोला तो सारा उसे घूरने लगी। इस तरह तो मैंने कभी भी आपका और अलिशबा का झगड़ा होते हुए नहीं देखा, लेकिन फिर भी इस बात की गवाह हूं कि आप दोनों के दरमियान बहुत शदीद मोहब्बत है। उसके लहजे में तंज था जिसे महसूस करके वलीद के लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट फैल गई। अरे आपके लहजे से मुझे अंदाजा हो गया है कि आपको अलिशबा से जलन महसूस हो रही है। ना ना जी, इस गलत फहमी को दिल से निकाल दें, क्योंकि मेरे नज़दीक अलिशबा की इतनी अहमियत नहीं है कि मैं उसे जलन महसूस करने लगूं। बल्कि सच कहूं तो मुझे आप दोनों की जोड़ी बहुत अच्छी लगती है। आप दोनों एक दूसरे के साथ ही सजते हैं। मुझे लगता है कि आप दोनों एक दूसरे के लिए ही बने हुए हैं। वलीद हसन को उसकी बात सुनकर शदीद मायूसी हुई, लेकिन वो अपने जज्बात को हल्की सी मुस्कुराहट में छुपा चुका था। बल्कि आपको अच्छी तरह से अंदाजा है कि मैंने गलत फहमी में आपको शादी की इजाज़त दे दी थी, बल्कि मुझे तो यकीन हो चुका था कि आप दोनों ने शादी कर ली है और मैं ये सब कुछ बड़ी आसानी से कबूल भी कर चुकी थी। वैसे मुझे लगता है कि आप मुझसे किसी ज्यादती का इंतकाम ले रही हैं, हालांकि मुझे याद नहीं है कि मैंने आपके साथ कोई जुल्म या ज्यादती की हो। उसकी बात सुनकर सारा ने हैरानी से उसे देखा। मैं समझी नहीं, आप इसको जुल्म या ज्यादती क्यों कह रहे हैं? मैं इसलिए ये कह रहा हूँ कि आप सब कुछ जानते बूझते भी मुझे उससे शादी का मशवरा दे रही हैं। उसकी नजरों की काट वह महसूस कर चुकी थी। मैं अब भी नहीं समझी, क्या जानने के बावजूद? आप इतनी भी मासूम नहीं हैं जितनी कि खुद को जाहिर करती हैं। उस दिन हॉस्पिटल में जब अलिशबा ने खुदकुशी का ड्रामा करके सबको परेशान किया था, तब आपको सारी सूरत हाल का इल्म हो गया था, लेकिन फिर भी आपने मुझसे इस बारे में कोई बात नहीं की। वो गोया उससे शिकायत कर रहा था। लेकिन आपको ये सब किसने बताया और ये खबर कैसे लगी कि अलिशबा ड्रामा कर रही थी? चंद लम्हे तो वो हैरत की शिद्दत से कुछ बोल ही ना सकी थी, लेकिन जल्द ही खुद को संभाल कर उसने सवाल किया तो वलीद ने भी वजाहत कर दी। बस एक इत्तेफाक से मैं सारी सूरत हाल से आगाह हो गया था और मुझे ये भी खबर हो गई थी कि आपको भी सब कुछ मालूम है। मोहब्बत इंसान से वो सब कुछ भी करा देती है जो उसकी फितरत के बिल्कुल खिलाफ होता है। वो शायद आपको खोने के डर से अपनी फितरत के खिलाफ भी बहुत कुछ करने पर मजबूर है। वो इन हालात में भी अलिशबा की सफाई दे रही थी। हाँ, मैं जानता हूँ वो मुझे पाने के लिए अपनी फितरत के खिलाफ भी बहुत कुछ करने पर मजबूर है। मसलन जैतून खाला की इज्जत करना, आपके साथ हंसते मुस्कुराते इज्जत से बात करना, मेरी और आपकी शादी को खुले दिल से तस्लीम करना, अपनी करोड़ों की जायदाद की खरीदा फरोख्त के लिए पाकिस्तान आना और मेरे सामने यूं जाहिर करना कि जैसे वो सिर्फ और सिर्फ मेरी खातिर पाकिस्तान में मौजूद है, अपने वालिदैन से दूर। वलीद हसन तंजिया लहजे में कह रहा था। वो आंखों में एक बार फिर से हैरानी भरे खुले मुंह के साथ उसे देखे जा रही थी। जब आपको इन सारी बातों की खबर है तो फिर आप क्यों उससे इस कदर मोहब्बत से मिलते हैं या पास बैठते हैं, गपशप लगाते हैं, हंसते मुस्कुराते हैं? उसने एक साथ इतनी बातों का जिक्र करके वलीद को मुस्कुराने पर मजबूर कर दिया। उसका साफ मतलब तो यह हुआ कि आप भी मुनाफिक हैं। आप ये कैसे कह सकती हैं कि मैं उसके साथ मोहब्बत से मिलता हूँ? मैं अब इतनी भी छोटी बच्ची नहीं हूं कि आपकी नजरों के जावियों से आगाह ना हो सकूं। ओह, तो मतलब ये हुआ कि आप मोहब्बत भरी नजरों की पहचान रखती हैं? वलीद हसन ने शरारती अंदाज में उसे देखते हुए मुस्कुराहट छुपाई और पूछा तो वो फखरिया अंदाज में इस बात में सर हिलाकर हाँ में जवाब देने लगी। अगर हकीकत में ऐसी मोहब्बत भरी नजरें नहीं देखी तो ड्रामे और फिल्में देख रखी हैं और रोमांटिक अफसाने और नावल भी पढ़ चुकी हूँ। इसलिए पहचान गई थी कि आप उसे ऐसी नजरों से ही देखते हैं जैसी नजरों से किसी और को नहीं देखते। गाड़ी उसने अस्पताल में रोक दी थी। चले इस मामले में किसी दिन आपको आजमा कर देखते हैं। वो अस्पताल में पहुंचते ही उसे यकसर नजरअंदाज करके आईसीयू की तरफ तेजी से भागने वाले अंदाज में चलने लगी। आईसीयू वाले हिस्से के बरामदे में उसे डॉक्टर इब्राहिम नजर आ गए। उनकी आंखों में उसे देखकर हैरानी फैल गई, जबकि सारा अजीब सी कैफियत के जेर असर उन्हें देख रही थी। मेरी मम्मा की तबीयत अब कैसी है डॉक्टर साहब? वो बेकरारी से पूछने लगी। अल्हम्दुलिल्लाह अब कुछ बेहतर है। दबाव से बचाव के लिए दवाओं के जेर असर सो रही हैं, लेकिन जैसे ही होश में आई थी तुम्हारा नाम ले रही थी। डॉक्टर इब्राहिम ने उसके साथ खड़े डॉक्टर वलीद की तरफ सवालिया अंदाज में देखा, जिसमें साफ लिखा था कि इस लड़की को सुबह क्या हुआ था जो उसने इतना हंगामा किया। वलीद ने गैर महसूस अंदाज में उनसे नजरें चुरा ली, क्योंकि वो सारा किस्सा उनको नहीं सुनाना चाहता था। वो भी ख्वाम का परेशान होते और उनकी उलझनों में इजाफा ही होता। अब जबकि सब ठीक हो चुका था और वो ये चाह रहा था कि ये सारी कहानी किसी को मालूम ना हो। क्या मैं एक नजर मम्मा को देख सकती हूँ?
उसके पूछने पर डॉक्टर इब्राहिम ने नफी में सर हिलाते हुए कहा, रात बहुत हो चुकी है बेटा, और बाकी सारे मरीज भी सो रहे हैं, वो भी डिस्टर्ब होंगे। लेकिन खैर, तुम बस उन्हें खामोशी से देखकर 1 मिनट में वापस निकल आना। वो चंद पल तो दूर से बेसुध बड़ी माँ को देखती रही। उनके चेहरे की रंगत बिल्कुल पीली और होंठ सूखे हुए थे। फिर वो अपनी प्यासी आंखों को सैराब करने के बाद अपने पल्लू से आंसू पोंछकर वापस मुड़ी। क्या मैं आपके पास चंद पल बैठकर कुछ बातें पूछ सकती हूँ? वो डॉक्टर इब्राहिम से मुखातिब थी, जबकि वलीद हसन भी उसके साथ ही खड़ा था। क्यों नहीं बेटा, आपके साथ मेरे बहुत से रिश्ते हैं। मुझे भी यही पता चला है, इसलिए मैं उन रिश्तों की तफसील आपसे जानना चाहती हूँ। अगर आपको कोई एतराज ना हो तो मेरे सारे सवालों के जवाब देकर मेरे अंदर उठते तूफानों को रोक सकते हैं। अगर मुझे मेरे सवालों के जवाब ना मिले तो ये तूफान वसवसों का सैलाब बनकर मुझे बहा ले जाएगा। उसके यूं कहने पर इब्राहिम और वलीद हसन ने एक दूसरे की तरफ देखा, जबकि वलीद ने सर हिलाकर डॉक्टर इब्राहिम को इशारा किया कि वो सब कुछ सारा को बता दें। सारा डॉक्टर इब्राहिम के सामने बैठी कॉफी के मग को बहुत देर से घूरे जा रही थी, जबकि वलीद हसन भी वहीं मौजूद था। कमरे में गहरा सकूत फैला हुआ था। बाहर से वक्फे वक्फे से मुख्तलिफ आवाजें सुनाई दे रही थी, जो खामोशी को तोड़ती हुई बहुत बुरी लग रही थी। क्या आप मुझे शुरू से सारी कहानी सुना सकते हैं? उसके यूं पूछने पर डॉक्टर इब्राहिम गड़बड़ाकर वलीद हसन को एक बार फिर देखने लगा, क्योंकि वो अच्छी तरह से जानता था कि इस कहानी में कुछ मोड़ ऐसे आते हैं जिनके बारे में अगर सारा जान लेती तो उम्र भर वो अपने आप को ढूंढती रहती, लेकिन कभी ढूंढ ना पाती। वो नहीं चाहता था कि ये प्यारी सी मुखलिस लड़की खुद को खो दे, लेकिन उसे सब कुछ बताए बगैर चारा भी नहीं था। इसलिए डॉक्टर इब्राहिम ने वलीद हसन की आंखों में कशमकश देखकर उसे गैर महसूस अंदाज में आंखों ही आंखों में तसल्ली दी। काश का ये सारी तल्ख हकीकतें फकत एक कहानी होती और इस कहानी के किरदार भी सिर्फ सुने सुनाए होते, लेकिन ऐसा नहीं है। बहरहाल, आपके जहन में जो भी सवाल हैं वो पूछ सकती हैं। वो तीनों उनके सजे सजाए ऑफिस में आमने सामने बैठे थे। कुछ देर की खामोशी के बाद सारा ने उस सकूत को तोड़ा। मेरे जहन में बहुत से सवालात उठ रहे हैं। आप मुझे शुरू से बताएं, आपका और मामा का रिश्ता क्या है और मेरे बाबा दरमियान में कैसे आ गए? उसके चेहरे पर लिखा था कि वो आज सब कुछ जान कर रहेगी। मुझे समझ नहीं आ रही कि कहाँ से शुरू करूं, क्या बताऊं और क्या ना बताऊं। डॉक्टर इब्राहिम के चेहरे पर फैली बेबसी देखकर सारा ने दिल में सोचा कि जाने इस कहानी में ऐसे कौन से मोड़ हैं जो डॉक्टर इब्राहिम मुझे बताने से डर रहे हैं। बेटा, मैं सब बता दूंगा, लेकिन ये बात जरूर याद रखना कि आगे ही बहुत बड़ा अजाब है। बहुत सी बातें ऐसी हैं जो अगर तुम ना जान पाओ तो ज्यादा बेहतर है, लेकिन फिर भी तुम्हारा इसरार है तो मैं तुम्हें इतना बता सकता हूँ कि मैं और शगुफ्ता दोनों एक दूसरे के लिए बने थे। वो मेरे चचा की बेटी है। हम दोनों बचपन के साथी हैं, एक ही घर में पले बड़े और एक दूसरे के दुख सुख के साथी रहे। कुछ वजूहात ऐसी थी कि जिनकी वजह से मेरी वालदा और बहन को शगुफ्ता बिल्कुल पसंद नहीं थी। उनका रवैया शगुफ्ता के साथ बहुत ही बुरा होता था, बल्कि मेरे वालिद यानी शगुफ्ता के चचा और शगुफ्ता से बहुत प्यार करते थे, लेकिन अपनी बीवी की मौजूदगी में प्यार जता भी नहीं सकते थे, क्योंकि मेरी वालदा को मेरे बाप का अपनी भतीजी के साथ अच्छा रवैया बर्दाश्त नहीं होता था। मैं बचपन से अपनी वालदा से छुपकर शगुफ्ता और इसकी अम्मी का बहुत ख्याल रखता था। फिर यूं हुआ कि इसकी माँ यानी कि मेरी चची बहुत बीमारी के बाद फौत हो गई और वो हमारे ही रहमो करम पर रह गई। डॉक्टर इब्राहिम पल भर के लिए रुके थे कि सारा ने जल्दी से सवाल किया, मेरे नाना यानी आपके चचा कहाँ थे उस वक्त और वो अपनी बीवी और बेटी की खबर क्यों नहीं लेते थे? उसका सवाल सुनकर पल भर के लिए सोच में पड़ गए कि इस सवाल का क्या जवाब दें। पता नहीं मुझे आपके इस सवाल का जवाब देना चाहिए या नहीं, लेकिन सच बात यह है कि उन्होंने अपनी बीवी के साथ धोखा और बेवफाई की थी। मोहब्बत की शादी करके उन्हें अपने वालिदैन से बगावत पर उकसाया और फिर शादी के कुछ अरसे बाद ही उन्हें अकेला छोड़कर गायब हो गए थे। इब्राहिम ने देखा उसके चेहरे पर दुख तारीकी बनकर छा गया था। वो सोचने लगे, मासूम लड़की, अगर तुम्हें सब कुछ सच सच बता दूं तो शायद तुम्हारा नन्हा सा दिल दर्द से फट ही जाएगा। वो फिर शुरू हुए, मेरी खाला की शादी मेरे चचा के साथ तय थी, लेकिन ऐन शादी वाले दिन चचा ने शादी से इनकार कर दिया तो मेरी खाला अपनी बेइज्जती का दुख बर्दाश्त ना करते हुए छत से छलांग लगाकर खुदकुशी कर ली। अब्बा से सुना था कि चचा के बकौल शादी से इनकार की वजह उनकी वो मोहब्बत थी जिससे वो शादी करके हमेशा के लिए अपनाना चाहते थे, लेकिन घर वालों ने उनकी पसंद से इनकार करते हुए उन्हें हुक्म दिया कि वो अपने बचपन की मंगेतर यानी मेरी खाला से शादी करें। चचा की खानदानी रवायात से बगावत के नतीजे में खाला फौत हो गई, लेकिन मेरी वालदा के दिलो दिमाग में उस औरत के लिए शदीद नफरत पैदा हो गई जिस औरत की वजह से चचा ने शादी से इनकार किया, और इस इनकार के दुख को बर्दाश्त ना करते हुए एक लड़की जो उनकी एक ही बहन थी अपनी जान से चली गई। इस सारे वाक्य में मेरी वालदा ने दोनों खानदानों के दरमियान सालिस का किरदार अदा ना किया
बल्कि नफरत और इंतकाम उनका ओढ़ना बिछोना बना रहा। इसलिए उस नफरत और इंतकाम की आग में कई इंसानों की खुशियां झोंक दी गई। उन खुशियों से महरूम इंसानों में एक मैं और दूसरी शगुफ्ता सरे फहरिस्त थी। कभी कभी मुझे लगता था कि मेरा हर रिश्ता शगुफ्ता के साथ है, और उसके लिए तो वाकई हर रिश्ते का नाम ही इब्राहिम था। मैं उसकी खुशी में खुश और उसके दुख में दुखी रहता था। वो बहुत डरपोक और कमजोर सी लड़की थी और मैं उसे पूरा एतमाद देकर सबके सामने सबके बराबर लाना चाहता था, लेकिन वो कहती थी कि मैं बहुत बदकिस्मत, बहुत ही बुरे नसीबों वाली हूँ कि मेरा बाप मुझे देखे बिना मेरी माँ की जिंदगी से निकल गया था और मैं इन लोगों के रहमो करम पर जी रही हूँ जिन्हें मुझसे शदीद नफरत है। मैं उसे अपनी मोहब्बत का हर तरह से यकीन दिलाता था और शायद यही वजह थी कि मेरी मोहब्बत उसे जिंदा रखे हुए थी, वरना मेरी वालदा और मेरी बहन मोमल का रवैया उसे जिंदा दरगोर करने वाला था। मैं पढ़ाई के सिलसिले में दूसरे शहर चला गया तो शगुफ्ता के लिए जिंदगी बहुत मुश्किल हो गई। मैं जब भी छुट्टियों में घर आता उसके चेहरे की जर्दियां मजीद गहरी हुई होती थी। वो मुझे नहीं बताती थी, लेकिन उसके चेहरे पर फैली उदासी और आंखों की वीरानी सब कुछ बता देती थी। मैंने अपनी वालदा के साथ बात करने का फैसला कर लिया और ये जिद की कि मेरी मंगनी का ऐलान शगुफ्ता के साथ कर दिया जाए। मैंने सोचा था कि इस तरह हो सकता है घर में शगुफ्ता को कोई अहमियत मिलने लगे। वो मेरी इस ख्वाहिश को लेकर बहुत ज्यादा खुश रहने लगी थी, लेकिन मुझे बाद में पता चला कि मेरी वालदा और बहन ने उसके साथ ज्यादतियों की हद ही खत्म कर दी थी। मैं चूंकि वालदैन का इकलौता बेटा था, इसलिए वो मेरी किसी ख्वाहिश को इनकार नहीं कर सकते थे। बिलाखिर कुछ दिन की कोशिश के बाद मेरी और शगुफ्ता की मंगनी हो गई। मुझे इतना अंदाजा तो था कि वो दोनों खुश नहीं हैं, लेकिन इंतकाम की आग में जलकर साजिशों के तहत इस कदर जुल्म करेंगे ये मैंने कभी सोचा भी ना था। एक दिन जब मैं घर वापस आया तो मुझे ये इतला दी गई कि शगुफ्ता ने मंगनी तोड़ दी है और अब वो किसी और के साथ शादी करना चाहती है। मुझे उनकी इस बात से साजिश की बू आने लगी। मुझे अपनी शगुफ्ता की मोहब्बत पर पूरा भरोसा था और मैं उसके किरदार पर किसी सूरत में शक नहीं कर सकता था। मैं उसके पास सच्चाई जानने के लिए गया तो उसने खिलाफ तवक्का मुझे मंगनी की अंगूठी वापस करते हुए साफ लफ्जों में यह कहा कि वो किसी और से मोहब्बत करती है और उसके लिए जिंदगी में दौलत बहुत अहम है, इसलिए वो मुझसे नहीं किसी और से, जो बहुत अमीर भी है, शादी करना चाहती है। मैंने उसे समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन उसकी ना हाँ में नहीं बदली। आज भी मुझे उसके लहजे की तलखी और चेहरे की बेजारी अच्छी तरह से याद है। वो कहीं से लगती ही नहीं थी कि मुझसे मोहब्बत करने वाली मासूम सी शगुफ्ता है। वो शगुफ्ता जिसकी हर खुशी मेरे साथ वाबस्ता थी, अब अपनी खुशियां ढूंढने मुझसे हाथ छुड़ाकर दुनिया के मेले में खो जाने के लिए जा रही थी। मेरे बस में और कुछ नहीं था, इसलिए मैंने अपने आप को खूब अजियत दी। मैं दिन रात तड़पता रहा, तन्हाइयों में तड़प तड़प कर रोता रहा। मेरी हालत ऐसी हो गई थी जैसे कोई मेरे जिस्म से रूह खींच रहा था। बिलाखिर मेरे जिस्म से रूह खींच ली गई। मैं अपना लाशा अपने ही कंधे पर उठाए इधर उधर छुपता रहा, फिरता रहा। मेरे दिल में तो ये यकीन बाकी था कि वो मुझसे मोहब्बत करती है, लेकिन किसी सूरत में वो अपनी अंदर की बात नहीं करती थी। वो अपनी मजबूरी मुझे ना बता सकी और आखिरी वक्त तक यही कहती रही कि वो किसी और की ख्वाहिश में मुझे भूल चुकी है। अब हम दोनों का ये रिश्ता उसके लिए बोझ बन चुका है। उसकी शादी हो गई और वो दूसरे शहर चली गई, जबकि मैं उसकी यादों को ओढ़कर इंसानियत की खिदमत में मसरूफ हो गया। फरागत का एक लम्हा भी मुझे अंदर ही अंदर दीमक बनकर चाटने लगता था, इसलिए मेरी कोशिश यह होती थी कि मैं बिल्कुल फारिग होकर ना बैठूं। शायद इसीलिए मैं अपने फील्ड में आज कामयाब तरीन इंसान हूँ। वो ऐसी गई कि फिर कभी मेरे सामने ना आई। बरसों बाद जब मैं एक दिन ऑपरेशन थिएटर में दाखिल हुआ तो अपने आसपास मुझे उसकी खुशबू महसूस हुई थी। वहां मैंने दुआ मांगी थी कि खुदा करे ये मेरी गलत फहमी हो, क्योंकि उस दिन मैं और मेरी टीम एक कैंसर की मरीजा का ऑपरेशन करने आए थे। मैंने बेहोश पड़ी शगुफ्ता को देखा तो मुझे खुद पर इख्तियार ना रहा। वो लड़की जिसके जिस्म पर एक मामूली खराश भी बर्दाश्त नहीं कर सकता था, मुझे उसका ऑपरेशन करना था। मेरे हाथ उसके लहू से रंगीन होने थे। मेरे लिए जिंदगी के ये लम्हात किसी क़यामत से कम नहीं थे, लेकिन इस कांटों भरे रास्ते से गुजर ही गया। ये और बात के पाँव के साथ रूह पर भी छाले पड़ गए थे। मुझे वो लम्हे अच्छी तरह से याद हैं जब वो बेहोशी की कैफियत में बार बार मेरा नाम ले रही थी। मैं पत्थर का बुत बना उसकी जुबान से निकले अपने नाम की सदाएं सुन रहा था। जब जब वो कहती इब्राहिम, मेरे जिस्म से कोई दर्द की सुइयां निकालने लग जाता था। बरसों बाद मुझे इस दर्द और तकलीफ से निजात मिली ये सोचकर कि वो वाकई मुझसे मोहब्बत करती थी और करती है। उसकी मोहब्बत झूठी नहीं थी, बल्कि उसकी वो बातें झूठी थी जो उसने मुझसे की थी कि वो किसी और को चाहती है। मैं समझ गया था कि उसे किसी साजिश ने ही ये सब करने पर मजबूर किया था। शक तो मुझे हमेशा से इस बात का था, लेकिन अब तो यकीन आ गया था। वो चंद लम्हे खामोश होकर दोनों के चेहरों को तकने लगे। मकसद उनके तासुरात से अंदाजा लगाना था कि वो लोग ये सब सुनकर क्या सोच रहे हैं।
वलीद को बहुत सी बातों का पहले से ही इल्म था, लेकिन फिर भी वो बड़ी खामोशी और गौर से डॉक्टर इब्राहिम की बातें सुन रहा था, जबकि सारा के चेहरे पर अजीब से तासुरात थे, जैसे उसे ये सब सुनकर बहुत सदमा हो रहा हो। मामा जब होश में आई होंगी तो आपने उनसे मजीद जरूर पूछा होगा कि ये सब कैसे और क्यों हुआ। प्लीज मुझे बताएं कि उन्होंने आपको क्या बताया था। सारा ने रोनी सी आवाज में इसरार किया। बेटा, इंशाअल्लाह ताला कल तक आपकी वालदा को होश आ जाएगा तो बहुत सी बातें आप खुद उनसे पूछ सकती हैं। डॉक्टर इब्राहिम ने प्यार भरी नजरों से उसे देखते हुए कहा तो सारा ने आंखें झुका लीं। क्या मैं आपसे पूछ सकती हूँ कि आपके बीवी बच्चे कहाँ हैं और आपकी वालदा और बहन? उसके अंदर अभी बहुत कुछ जानने की ख्वाहिश बाकी थी, इसलिए उसने एक के बाद दीगरे सवालात शुरू कर दिए थे। डॉक्टर इब्राहिम एक उदास सी मुस्कुराहट लबों पर फैलाकर उसे देखते हुए बोले, मेरी वालदा का इंतकाल कुछ अर्से पहले हो चुका है और मेरी बहन मोमल की शादी मेरे कजन से हो गई थी। अब्बू का इंतकाल पहले ही हो चुका था। मेरी वालदा जब तक जिंदा रही वो यही इसरार करती रही कि शादी कर लूं, लेकिन मैंने शगुफ्ता की शादी के वक्त ये बता दिया था कि वो नहीं तो और कोई भी नहीं। मैंने उन्हें साफ साफ बता दिया था कि मैं अपनी सारी उम्र शगुफ्ता की यादों के सहारे गुजार सकता हूँ। इस दौरान मेरे नाना यानी आपके चचा कभी भी लौट कर नहीं आए। सारा के इस सवाल पर इब्राहिम ने नफी में सर हिलाते हुए कहा, नहीं, ना ही वो कभी लौट कर आए और ना ही उनके बारे में कोई खैर खबर हमें मिल सकी। आपने जब मम्मा को बताया कि आपने उनकी वजह से अभी तक शादी नहीं की तो उन्होंने कुछ नहीं कहा? वो किसी भी सूरत में तुम्हें दुख नहीं देना चाहती थी, इसीलिए ये सब कुछ तुमसे छुपाए रखा। हम कभी ये शादी ना करते, ना इस बारे में कुछ सोचते, अगर वलीद ये बात ना करता। इस सारे मामले में वलीद का बहुत हाथ है। ये ऑपरेशन थिएटर में मेरी कैफियत देखकर ही समझ गया था कि शगुफ्ता के साथ मेरा कोई दिली या खूनी रिश्ता जरूर है, और जब इसके इसरार पर मैंने उसे ये बताया कि हमारा दिली रिश्ता भी है और खूनी रिश्ता भी है तो ये बज़ाहिर तो चुप हो गया था, लेकिन जब शगुफ्ता के टेस्टों की रिपोर्ट्स आई तो यही इसरार करता रहा कि आप दोनों ने जिंदगी में बहुत से दुख उठाए हैं, बहुत से समझौते किए हैं। अब इन लम्हात में आप दोनों एक हो जाए। मैंने इसे साफ लफ्जों में बता दिया था कि शगुफ्ता अपनी बेटी की नजरों में किसी सूरत भी गिरना नहीं चाहती, बावजूद इसके कि उसके दिल पर हुकूमत करने वाला मर्द मैं ही हूँ। डॉक्टर इब्राहिम की वजाहत पर सारा ने चौंक कर उन्हें देखा और सवाल किया, लेकिन मेरे बाप का इसमें क्या कसूर था और उनके साथ ये ज्यादती क्यों हुई कि एक औरत उनकी बीवी होते हुए भी उनकी ना थी, उनकी बच्ची की माँ होने के बावजूद? उदास लहजे में किया गया सारा का यह सवाल इब्राहिम साहब के चेहरे की रंगत को मुतगैर कर गया था। इस सवाल के जवाब में बहुत सी ऐसी तल्ख हकीकतें छुपी हुई हैं जो इस वक्त छुपी रहें तो ज्यादा बेहतर है। मेरे ख्याल में कुछ चीजों को छोड़ने तो ज्यादा अच्छा है। इन सारे सवालों के जवाबात कुछ वक्त के लिए पर्दे में रहें तो बेहतर है। हम दोनों की इजाजत लेकर वलीद ने आपसे ये बात की थी और उसने पूरी तरह ये जिम्मा ले लिया था कि वो आपको इस मामले में कायल करके रहेगा, और जब गैर मुतवक्का तौर पर इसने हमें ये बताया कि सारा को इस शादी पर कोई एतराज नहीं है और हम जल्द से जल्द शादी कर सकते हैं, तो यकीन करो मैंने शगुफ्ता की आंखों में वो खुशी देखी कि जिसको मैं लफ्जों में बयान नहीं कर सकता। उसे किसी सूरत यकीन नहीं आ रहा था। वो बार बार वलीद से पूछ रही थी कि क्या तुमने ठीक से सुना? शगुफ्ता बेगम की खुशी का जिक्र करते हुए डॉक्टर इब्राहिम की आंखों में आंसुओं की नमी सी फैल गई थी। वलीद बगौर सारा के चेहरे की तरफ देखकर सोच रहा था कि जाने अब ये क्या बात करेगी। मैं जो कई दिन से छुपा रहा था वो सारे राज खोल देगी। डॉक्टर इब्राहिम मेरे बारे में क्या सोचेंगे? जब भी ये कहें कि मुझे तो कुछ पता नहीं था इस मामले का, तो यही सोचेंगे कि मैंने इनसे झूठ बोला। लेकिन जब सारा ने जुबान खोली तो वलीद हैरत से बुत बना उसे देखने लगा। जब वलीद ने मुझसे आपकी और मम्मा की शादी के बारे में बात की तो मैंने फौरी तौर पर हाँ कर दी, क्योंकि मुझसे मम्मा की तन्हाई देखी नहीं जाती। औलाद की अपनी जिंदगी होती है, वो अपनी जिंदगी में मस्त होकर वालिदैन की तन्हाई को नजरअंदाज कर देते हैं। माँ बाप दोनों में से कोई एक भी अकेला हो जाए तो उनकी जिंदगी बहुत मुश्किल हो जाती है। मैं भी कई सालों से अपनी माँ को तन्हाई से जंग करते देख रही हूँ। वो बहुत हिम्मत वाली हैं, कभी हारती नहीं है। मैं हमेशा से उनकी तन्हाई को लेकर परेशान होती थी कि मेरी शादी के बाद वो तन्हाई से लड़ नहीं सकेंगी। आपका वजूद मुझे बहार के झोंके की तरह लगा जो मम्मा की बीमारी और तन्हाई को रंगों से सजाने की अहलियत रखता है। मैंने वलीद हसन से कह दिया था कि वो जब चाहे एक हो सकते हैं। मैं खुद इसलिए शामिल नहीं हुई कि मुझे लोगों की तर्स खाती हुई नजरें अच्छी नहीं लगती, और दूसरा मैं ये भी नहीं चाहती थी कि मम्मा की आंखों में कोई एहसास नदामत या शर्मिंदगी देखूं। हमारे माशरे की एक रीत बन गई है, जवान औलाद के माँ या बाप दूसरी शादी कर ले तो औलाद पर उन्हें तरस आने लगता है। इसीलिए मैं चंद दिन आप दोनों से दूर रही कि कोई उल्टी सीधी बात ना हो जाए। वलीद की हैरानी भरी नजरों को नजरअंदाज करते हुए वो अपनी बात खत्म करके पुरसकून नजर आने लगी। वलीद हसन ने सुकून भरी ठंडी आह भरी और दिल ही दिल में शुक्र अदा करने लगा
کہ اس نے اس کا بھی پردہ رکھ لیا اور ڈاکٹر ابراہیم کے سامنے شرمندہ ہونے سے بچا لیا، لیکن اسے سارا کی کایا پلٹ پر بہت حیرت ہو رہی تھی، لیکن وہ ڈاکٹر ابراہیم کے سامنے اس سے اس طرح کی کوئی بات پوچھ نہیں سکتا تھا۔ ولید حسن نے منہ سے اسے کچھ نہیں کہا، بس شکر گزار نظروں سے سارا کو دیکھ کر مسکرا دیا۔ ڈاکٹر صاحب، اب آپ مجھے ماں کے بارے میں ساری تفصیل بتائیں، ان کا کیا بنے گا؟ کیا ان کو علاج کے لیے کہیں باہر لے جانا پڑے گا یا یہیں اللہ ان پر اپنا رحم کر سکتا ہے؟ بیٹا، میں نے جیسے پہلے آپ سے کہا تھا کہ اسے دعاؤں کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ وہ بہت بہادر ہے، بہت ہمت والی، ہمیشہ اس نے ہر طرح کے حالات کا مقابلہ کیا ہے، لیکن مجھے لگ رہا ہے اب کی بار جو اس کی طبیعت خراب ہوئی ہے تو وہ بہت کمزور اور ہاری ہوئی لگ رہی تھی۔ بے ہوشی کے عالم میں بھی جیسے ہی اسے ذرا سا ہوش آتا وہ بار بار آپ کا نام لے کر کہہ رہی تھی کہ مجھے غلط مت سمجھو۔ میں نے ولید حسن سے بھی پوچھا اور آپ سے بھی پوچھ رہا ہوں بیٹا کہ ایسی کیا بات ہوئی تھی جو آپ بھی غصے میں تھی اور وہ بھی اس حد تک کمزور پڑ گئی کہ میں نے اسے اس سے پہلے کبھی اتنا کمزور نہیں دیکھا تھا۔ ڈاکٹر ابراہیم کی بات سن کر سارا کی رنگت متغیر ہو گئی اور وہ ولید حسن کی طرف بے بسی سے دیکھنے لگی۔ ڈاکٹر صاحب، ایسی کوئی سیریس بات نہیں تھی، یوں ہی کبھی کبھی اولاد اپنی ماں پر لاڈ کر کے اپنی اہمیت کا پتہ لگانا چاہتی ہے۔ ڈاکٹر ابراہیم نے اداس نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے دھیمے لہجے میں کہا، وہ اب عام ماؤں جیسی نہیں رہی بیٹا، اب اس سے لاڈ اٹھوانے کا نہیں، اس کو ہر طرح سے تیار کرنے کی ضرورت ہے تاکہ وہ ہماری محبتوں کو اپنی طاقت بنا کر اس خطرناک اور موذی بیماری کے خلاف پوری ہمت سے لڑ سکے۔ وہ ان کی بات سن کر بولی، اب میری توبہ، اب ایک بار مما کو ہوش آ جائے میں ان سے اپنی ہر غلطی کی معافی مانگ لوں گی، میں کبھی مما کے ساتھ بدتمیزی سے بات نہیں کروں گی۔ جانے آج مجھے کیا ہو گیا تھا، میرا خود پر سے اختیار ہی ختم ہو گیا تھا۔ ماما کو چاہیے تھا کہ میرے گال پر ایک زوردار تھپڑ لگاتی اور کہتی، جاؤ تمہیں اپنے گھر اور شوہر سے مطلب ہونا چاہیے، میرے معاملات میں مت بولو، لیکن انہوں نے میرے ساتھ کبھی ماں والا سلوک کیا ہی نہیں۔ انہوں نے تو مجھے ہمیشہ ایک شہزادی بنا کر رکھا ہوا ہے۔ مجھے زندگی کی دھوپ سے بچانے کے لیے میرے حصے کی ساری دھوپ سے اپنے آپ کو جلاتی رہیں، لیکن مجھے ہمیشہ چھاؤں میں رکھا۔ آپ جانتے ہیں میں اتنی نازک ہو گئی ہوں کہ اب دھوپ کی ہلکی سی تپش بھی برداشت نہیں کر سکتی۔ جیسے گرمی سے موم پگھل جاتا ہے، یوں ہی میں بھی دوسروں کے لہجوں کی نرمی سے پگھلنے لگتی ہوں۔ ویسے آپس کی بات ہے، ماما نے میرے ساتھ بڑی زیادتی کی ہے، خوشیوں کے سارے پھول میرے دامن میں ڈال کر خود دکھوں کے کانٹوں سے الجھتی رہیں اور مجھے خبر نہ ہو اس لیے اف تک نہیں کرتی تھی، اور میں اتنی نکمی بے وقوف یا بے حس بیٹی ہوں کہ مجھے ماں کی تکلیفوں کا کبھی احساس ہی نہ ہو سکا۔ ان کی ہنسی میں چھپے درد مجھے کبھی نظر ہی نہیں آئے۔ میں اب اس وقت یہی سوچ رہی ہوں کہ میری ماں کے ساتھ اتنا کچھ ہوتا رہا تھا اور ان کی اس پچھلی ساری زندگی تکلیفیں اور آزمائشوں میں گزری، لیکن انہوں نے کبھی مجھ کو ہوا تک نہیں لگنے دی ان حالات کی جو وہ گزار کر آئی ہوئی تھی۔ ڈاکٹر صاحب، آپ یقین کریں میں اس وقت بھی دل ہی دل میں اللہ کا بہت شکر ادا کر رہی ہوں کہ آپ میری ماں کی زندگی میں دوبارہ سے واپس آئے ہیں۔ مجھے اگر حالات کا تھوڑا سا بھی اندازہ ہوتا تو میں کہیں نہ کہیں سے آپ کو پہلے ہی ڈھونڈ کر لے آتی۔ سارا کے آنسو گالوں سے پھسلتے ہوئے اس کی گود میں گر رہے تھے اور ولید حسن اسے دیکھتے ہوئے خود پر بڑی مشکل سے کنٹرول کرنے لگا۔ اس کا جی چاہا کہ یہ آنسو وہ اپنی ہتھیلی میں چھپا لے جاتا اور صبح جب چمن میں جائے تو کیاری میں لگے سرخ گلابوں سے اس آنسو کی قیمت پوچھتا تو گلابوں پر چمکتے شبنم کے قطرے اور گلاب اس آنسو کو انمول کہہ کر منہ چھپا لیتے اور وہ اس آنسو کی قیمت جان کر اسے اپنی آنکھ میں سنبھال کر رکھ لیتا۔ مرد روتے نہیں، لیکن کبھی کبھی بے ساختہ خوشی کے عالم میں بھی آنکھیں بھیگ جاتی ہیں۔ یہ وہ آنسو ہوتا ہے جو خوشی کے عالم میں آنکھوں کو نمی دے جاتا۔ وہ اپنی بے وقوفانہ سوچ پر شرمندہ سے ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ اچھا ہے یہ سوچ کی آواز نہیں ہوتی، ورنہ یہ لوگ میری سوچ سن کر مجھ پر ہنستے۔ ڈاکٹر ابراہیم کی آنکھوں میں بھی نمی تھی، وہ ان کی باتیں غور سے سن رہا تھا۔ دونوں کے چہرے پر ایسے تاثرات تھے کہ جیسے وہ دونوں کھل کر رونا چاہتے ہوں لیکن روتے ہوئے انہیں شرم آ رہی ہو۔ ڈاکٹر ابراہیم اپنی جگہ سے اٹھے اور بے اختیار سارا کو ہاتھ سے پکڑ کر اپنے سینے سے لگا لیا۔ سارا نے بھی ان کے سینے پر سر رکھ کر رونا شروع کر دیا۔ ماں کے علاوہ پہلا رشتہ ہے جو باپ کے مرنے کے بعد میرے اتنے قریب آیا ہے۔ میں نے اپنے بابا کے مرنے کے بعد سوچا تھا کہ اب کبھی ان کا سینہ مجھے نہیں مل سکے گا۔ بے شک ان کی زندگی میں مجھے کبھی یہ ضرورت ہی محسوس نہیں ہوئی کہ میں آنسو بہاؤں، لیکن آج میں وہ سارے آنسو آپ کے سینے پر سر رکھ کر بہا دینا چاہتی ہوں جو اتنے عرصے سے میں اپنے اندر چھپائے ہوئے ہوں۔ وہ تڑپ تڑپ کر سسکیاں لیتے ہوئے رو رہی تھی اور ڈاکٹر ابراہیم کی آنکھوں سے بہتے آنسو اس کے بالوں میں جذب ہو رہے تھے۔ ولید حسن اپنی آنکھوں کی نمی چھپاتے ہوئے مسکرا کر ان دونوں کو دیکھ رہا تھا۔